بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدی اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا اله الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وبعد فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. وقال عز وجل في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. وقال يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. وقال يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال عز وجل في القرآن المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور اما بعد. تمام تعریفیں اس اللہ عز وجل کے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے, اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ ہم تمام یہاں اس ہفتہ واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں. انشاءاللہ العزیز اس مختصر سے وقت میں آپ تمام کے سامنے ایک اہم عنوان پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا, اور آج کا جو عنوان ہم دیکھیں گے وہ یہ ہوں گا کہ دنیا سے محبت کی بنیاد پر جو ہلاکتیں ہمیں ملتی ہیں یا دنیا سے محبت کے نقصانات کیا ہوتے ہیں. اس لیے کہ ہم جس زندگی کے دور سے گزر رہے ہیں یہ ایک ایسا دور ہے جو مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے دنیا کی شکل میں دیا, مطلب آخرت کو پانے کے لیے جو ایک مرحلہ جو ایک وسیلہ ہے وہ دنیا ہے. تو میں اور آپ جو مرحلے سے گزر رہے ہیں یہ دنیا کا مرحلہ ہے. اس مرحلے سے گزر کر اس مرحلے کے اندر ہمیں وہ کام کرنا ہے جو اللہ کی کتاب نے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی ہے, شریعت نے جس کا حکم دیا ہے. اگر اس دنیا کے مرحلے کو ہم نے اللہ کی کتاب اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ گزار لیا تو انشاءاللہ العزیز جو اگلا مرحلہ ہے, آخرت والا مرحلہ ہے, اگلی زندگی ہے, آخرت والی زندگی ہے, جو کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی ہے, وہ زندگی کو ہم پا سکتے ہیں. یاد رکھیے تو دنیا ایک وسیلہ ہی یاد رکھیے آخرت کے لیے. لیکن یہ بڑی افسوس کی بات ہے, ہم لوگ دنیا کی محبت میں ایسے پھنس گئے, ہم لوگ دنیا کی محبت میں ایسے گھر گئے یا جس کو عام زبان میں اٹک گئے کہ آخرت کو مکمل طور سے ہم نے بالائے طاق رکھ دیا, آخرت کو مکمل طور سے ہم بھول گئے. تو گویا دنیا کی محبت ہم پر غالب آ گئی کیونکہ ہم نے دنیا کی حقیقت کو نہیں سمجھا کہ دنیا ہے کیا, اس کی حقیقت کیا ہے, اس کو کتنا چاہنا ہے, مطلب اس کی کتنی ضرورت ہے. تو یہ بات اگر موٹے طور سے میں آپ کو سمجھاؤں تو دنیا بس ایک وسیلہ ہے آخرت کو حاصل کرنے کا, مطلب دنیا کی ایک مختصر سی زندگی ہے جس میں جیسے اعمال ہم کریں گے اس کے اعتبار سے ایک کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی کے اندر ہم کو فائدہ ہونے والا ہے. اب جو لوگ اسی دنیا کے محبت میں پھنس جاتے ہیں, اسی دنیا کے اعمال میں لگ جاتے ہیں, اسی دنیا کو سب کچھ سمجھ لیتے ہیں اور اس کے اعتبار سے وہ کام کرتے ہیں جو دنیا کے اعتبار سے درست ہو اور آخرت کو بھول جاتے, در حقیقت وہ ایک بہت بڑی ہلاکت, بہت بڑی گمراہی, بہت بڑے فتنے میں اپنے آپ کو ڈال رہے ہیں. یاد رکھیں تو لہٰذا یہ ضرورت ہے کہ ہم دنیا کی حقیقت کو پہلے سمجھیں, ریالٹی آف لائف آف دس ورلڈ, مطلب اس دنیا کی زندگی کی حقیقت کو سمجھیں. اس کے بعد ہم یہ دیکھیں کہ اس دنیا کی زندگی کی حقیقت کو اگر ہم نہ سمجھ پائے اور اسی میں اٹک جائیں اور اسی کو ہم سب کچھ سمجھ لیں, جیسا کہ اللہ رحم کرے ہم نے ایسا کیا ہے ہماری زندگی سے, ہمارے اعمال سے جو ہم کر رہے ہیں, ہمارے اقوال سے جو ہم بات کر رہے ہیں, ہمارے معاملات سے جو ہم ڈیلنگز کر رہے ہیں, ہمارے اخلاقیات سے, مطلب جو ہمارے عادت اطوار اور بیہیویئر ہے, یہ تمام سے یہی چھلکتا ہے کہ ہم نے دنیا کو سب کچھ سمجھ لیا ہے. اگر مثالیں دیتے جاؤں تو عقائد سے شروع کرنا پڑیں گے کہ دنیا کو ہم نے سمجھ لیا عقائد کے اعتبار سے. اگر ہم دیکھیں تو ہم نے دنیا کو اپنا رب بنا لیا ہے نا, دنیا میں بتانے کتنے لاتعداد معبود ہم نے اپنے لیے بنا لیے. یہ ان لوگوں کی بات نہیں کر رہا ہوں جو شرک کرتے ہیں, یہ تو ان کی بات کر رہا ہوں جو اپنے آپ کو مومن ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں. تو دنیا کی زندگی ہم نہیں سمجھ پائے اور شرک میں لگ گئے. اسی طرح اگر ہم اعمال کا معاملہ دیکھیں تو ہم آخرت کے اعتبار سے اعمال کرتے ہوئے آج نظر نہیں آتے, آخرت کے اعتبار سے اعمال کرتے ہوئے نظر نہیں آتے ہم. اسی طرح اقوال کا معاملہ دیکھیں تو اپنی بات چیت کے اندر بھی ہم آخرت کے اعتبار سے نہ ڈر محسوس کرتے, اس لیے کہ جھوٹ
और क्या क्या चीजें जो जबान से होती है, जो अक्वाल है, वो हम आमतौर से बोल रहे हैं। इसी तरह हम देखिए हमारे मामलात भी ऐसे नजर नहीं आते कि आखिरत में कुछ इसकी छलक नजर आए कि अगर ये मामला ऐसा किया तो आखिरत में इसका नतीजा ये हो सकता है। तो गोया हमने दुनिया की जिंदगी को आज सब कुछ समझ लिया है और इसके मुताबिक हम जो है जिंदगी गुजार रहे हैं, जबकि हमारा काम ये था कि दुनिया की जिंदगी को हम शरीयत के मुताबिक गुजारते ताकि ये दुनिया में भी हम इंशाअल्लाह अजीज कामयाब हो और ये दुनिया जैसे तैसे गुजर ही जाए, चलिए ना भी हो कामयाब दुनियावी एतबार, जैसे तैसे गुजर ही जाए, लेकिन इंशाअल्लाह अगर इस दुनिया को किताब और सुन्नत के मुताबिक गुजारा जाए तो आखिरत की जिंदगी को हम इंशाअल्लाह अजीज जरूर अपनी बना लेंगे। लेकिन आज हम देखते हैं हम मुकम्मल तौर से दुनिया की रौनक और चमक दमक के अंदर फंस चुके हैं। याद रखिए दुनिया की चमक दमक के अंदर फंस चुके हैं। याद रखिए आइए हम इस बात को देखते हैं कि दुनिया से मोहब्बत की या दुनिया से मोहब्बत के क्या नुकसानात हैं और दुनिया की हकीकत क्या है। ये बात तो बिल्कुल वाजे मैंने कर दी, दुनिया की हकीकत क्या है। अल्लाह रब्बुल इज्जत भी अपनी किताब में दुनिया की हकीकत को बार बार वाजे करता है। दुनिया की हकीकत को कुरान में अल्लाह ताला एक जगह यूं मिसाल देता दुनिया की हकीकत की कि जैसे कि एक मैदान हो, उस पर बारिश बरसती है, बारिश बरसने के बाद वो मैदान हरा भरा हो जाता है, जो गुजरने वाला होता है उसको लगता है कि अभी ऐसे ही रहेगा इतना खूबसूरत, फिर एक मौसम आता है वो सूख जाता है, वो हरापन खत्म होके सूख कर जो है उसका रंग बदल जाता है, उसकी रंगत तब्दील हो जाती है और उसके बाद वो सूखने के बाद तब्दीली ये आ जाती है कि फिर वो भूसा बन जाता है और भूसा बन के आप देखेंगे कि वो चीज़ जो है उड़ जाती है। याद रखिए फिर अगली बार आप उसी जगह से गुजरिए मैदान से, आप देखकर कहेंगे अरे ये मैदान तो इतना खूबसूरत था, है ना, इतना हरा भरा था, लेकिन तब्दील हो गया। बस दुनिया की जिंदगी की मिसाल ऐसी ही। याद रखिए हम आज उसको देख रहे हैं हरी भरी नजर आ रही है, कल वो खत्म हो जाएंगी और फिर आखिरत की एक कभी ना खत्म होने वाली जिंदगी शुरू होंगी। याद रखिए ये इसकी हकीकत है। अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान में सूरतुल बकरा सूरा नंबर 2 आयत नंबर 281 में 280 ने फरमाता कहता है वत्तकु यौमन तुरजाउना फीहि इलल्लाह थुम्म तुवफ्फा कुल्लु नफ्सिम मा कसबत वहुम ला युज़लमून। अल्लाह फरमाता और कहता है डरो इस दिन से जिस दिन तुम अल्लाह की तरफ लौटाए जाओगे, फिर हर किसी ने जो कुछ किया होगा इसका पूरा पूरा बदला दिया जाएगा और इन पर जुल्म नहीं किया जाएगा। तो डरो उस दिन से जिस दिन तुम सब अल्लाह के पास लौटाए जाओगे, मतलब ये है कि दुनिया की जिंदगी एक आरजी टेम्पररी लाइफ है। याद रखिए इसके बाद एक मौत आएंगी और मौत के बाद हम सबको अल्लाह की तरफ जाना है और जो जो दुनिया में मैं और आप करते थे उन तमाम चीज़ों का मुझे और आपको हिसाब और किताब देना है। याद रखिए हर चीज़ का हिसाब और किताब देना है। तो गोया दुनिया की जिंदगी मैं और आप जो कुछ करें बहुत ज़्यादा सोच समझ के करें, इसलिए कि तमाम इसमें किए गए अमाल का अल्लाह ताला को मुझे और आपको जवाब देना है। याद रखिए तो अगर ये जवाबदेही का जज्बा हमें जाग जाए ना तो इंशाअल्लाह दुनिया की जिंदगी हमारी वैसी नहीं गुजरेंगी जैसी आज गुजर रही है। हम दुनिया में लगकर उसकी ऐश परस्तियों में लगकर उसके फितने फसादों में फंसकर उसकी रंगीनियों में लगकर उसके लहू और लैब में जो है जिसको कहेंगे उसमें लगकर जो है अपनी आखिरत को यकीन जानी बर्बाद करें। हमें इस पर गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है, इसलिए कि हमें पलट के अल्लाह ताला की तरफ जाना है। अब आइए हम देखते हैं जो सालहीन थे, अल्लाह के नेक लोग थे, इनका मनहज, इनका दुनिया में जीने का तरीक़ेकार क्या था। तो याद रखिए जो नेक और सालहीन जो लोग होते हैं उनका दुनिया में मनहज तरीक़ेकार ये होता है कि वो दुनिया की हकीकत को समझते हैं, दुनिया की ज़िंदगी की हकीकत को वो समझते हैं और दुनिया की ज़िंदगी की हकीकत को समझने के बाद याद रखिए वो शरीयत के मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को ढालने की कोशिश करते हैं और आमाल के अंदर मुसलसल लग जाते हैं। ये सालहीन की ज़िंदगी का, नेक लोगों की ज़िंदगी का मनहज व तरीक़ेकार है कि वो क्या करते हैं कि दुनिया की ज़िंदगी की हकीकत को समझ लेते हैं, दुनिया की ज़िंदगी की हकीकत को समझने के बाद वो नेकियों के अंदर लग जाते हैं। याद रखिए और आखिरत को याद करते हैं, मतलब हर काम आखिरत के लिए करते हैं। और जो लोग दुनिया की ज़िंदगी में फंस जाते हैं, जो लोग ये मनहज को नहीं समझ पाते कि हम यहाँ क्यों आए हैं और जो लोग किताब और सुन्नत के तरीक़े पर नहीं चलते हैं, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीक़ा बताया उस पर नहीं चलते हैं, सहाबा ताबईन तबे ताबईन और सालहीन ने किस तरह से इस दुनिया को समझा और कितना उसका फ़ायदा उठाया और आखिरत को कैसी तरजीह दी अगर हम नहीं समझेंगे तो हमारी ज़िंदगियाँ याद रखिए हम बेकार कर रहे हैं और उस तरीके पे हम नहीं चल रहे हैं जो तरीके पे चलने का हमें हुक्म दिया गया। याद रखिए कि हम आखिरत के लिए दुनिया में अमल करना है, हम दुनिया के एतबार से सारे अमल करते हैं, आखिरत को अल्लाह रहम करे हम भुला चुके हैं और हम दुनिया की ज़िंदगी में बहुत फंस चुके हैं। हालांकि अल्लाह ताला ने कुरान में उन लोगों का तस्करा किया जो दुनिया में ही रहते हैं। देखिए अम्बिया अलैहिस्सलाम दुनिया में ही रहे, है ना, सहाबा मतलब अम्बियाओं को मानने वाले लोग वो भी इस दुनिया में रहे,
تابعین تبع تابعین بھی دنیا میں رہے اور ساری وہ چیزیں جو دنیا میں ضرورت لوازمات ہیں ان سے ہی وہ گزرے ہیں، کھانا پینا، کمانے کی ذمہ داریاں، شادی بیاہ، بیوی بچے، ہے نا، یہ تمام تکلیفوں سے وہ گزرے ہیں، بیماریاں، ساری چیزیں ہوئی. اس پر ان کو ایک تکلیف اضافی یہ ہوتی کہ وہ دین کی چونکہ دعوت دیتے ہیں، ان کو مختلف قسم کے کفاروں کی طرف سے تکلیفیں آتی. وہ سب مرحلوں سے گزرے، یاد رکھ، سارے مرحلوں سے گزرے، لیکن اس کے بعد بھی دنیا کی زندگی ان کو آخرت کے سے ان کو دور نہیں کر پائے. آخرت کی طرف جو ان کا فوکس اور اٹینشن تھا اس کو دنیا کی زندگی کبھی کھینچ نہیں پائی. یاد رکھیے، اس بات کو ہمیں سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے. آئیے اللہ رب العزت قرآن میں ایسے ہی اپنے نیک بندوں کی تعریف کیسے کرتا ہے، سنیے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 37 میں اللہ فرماتا اور کہتا ہے، رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ وإقام الصلاة وإيتاء الزکاة یخافون یوما تتقلب فیہ قلوب الابصار. اللہ فرماتا اور کہتا ہے، ایسے لوگ جن کو تجارت اور خرید و فروخت، دنیا میں اللہ فرما رہا ہے ایسے بھی لوگ ہیں جن کو ان کی تجارت، بزنس اور خرید و فروخت، لین دین، اللہ فرماتا ہے خرید و فروخت اللہ کے ذکر سے، نماز قائم کرنے سے اور زکوٰۃ سے غافل نہیں کرتی. ایسے بھی اللہ کے بندے ہیں جو دنیا میں ہی ہیں، جو دنیا میں ہی ہیں، بزنس کرتے ہیں، لین دین کرتے ہیں، معاملات کرتے ہیں، لیکن یہ بزنس، تجارت اور لین دین ان کو اللہ کے ذکر سے، نماز سے اور زکوٰۃ سے کبھی غافل نہیں کر سکتی. مطلب اللہ تعالیٰ نیکوکار کا دنیا میں جینے کا طریقہ بتا رہا ہے کہ وہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو دنیا میں رہتے ہیں، دنیا کے تمام معاملات جو کرنا ضروری ہے وہ کرتے ہیں، تجارت کرتے ہیں مطلب کماتے ہیں، لین دین کرتے ہیں، یاد رکھیں جو ضرورت ہے لین دین معاملات کرتے ہیں، اور ساتھ میں یہ کرنے کے ساتھ ساتھ کوئی بھی چیز دنیا کی ان کو اللہ کے ذکر سے، نماز قائم کرنے سے اور زکوٰۃ دینے سے نہیں روکتی. آج دیکھیے، تجارت میں ہیں اور آپ بھی کر رہے ہیں، معاملات میں ہیں اور آپ بھی کر رہے ہیں، لیکن ہماری تجارتیں، ہمارے معاملات ہم کو مکمل طور سے اللہ سے غافل کر دے رہے ہیں. جب بزنس نہیں چلتا، جب معاملات نہیں ہوتے یا ہم بیکار ہو جاتے ہیں تو اللہ کے ذکر میں لگ جاتے ہیں، جب تجارت چل پڑتی ہے، جب معاملات اچھے ہوتے ہیں تو ہم اللہ کو بھول جاتے ہیں. تو اللہ نیک لوگوں کا طریقہ کار دنیا میں جینے کا بتاتا ہے، وہ دنیا میں جو چیزیں ضروری ہیں وہ کرتے ہیں اور کرنا بھی پڑے گا، اس لیے کہ انبیاء نے کمایا، انبیاء نے تجارتیں کی، انبیاء نے مختلف فن اور ہنر سیکھے اور سیکھ کر ان فن اور ہنر سے دنیا میں فائدہ اٹھایا. سمجھ رہے بات؟ تو ہم کون سے جو ہے ان سے الگ، لیکن ان کو کوئی بھی چیز اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کر. اللہ فرماتا ہے ایسے بھی بندے اللہ کے جن کو تجارت اور معاملات، لین دین ان کا اللہ کے ذکر سے، نماز سے، زکوٰۃ سے غافل نہیں کرتی. اس دن سے ڈرتے ہیں جس دن بہت سے دل اور بہت سی آنکھیں الٹ پلٹ جائیں گی. کیونکہ وہ اس دن سے ڈرتے ہیں جس دن بہت سے دل اور بہت سی آنکھیں الٹ پلٹ جائیں گی، پھر جائیں گی، پتھرا جائیں گی، ہے نا. جیسا ایک آدمی کسی خطرناک واقعے کو دیکھتا ہے تو کیا ہوتا ہے، ایک تو آنکھیں، ہے نا، آپ کبھی غور کیجیے آنکھیں کسی انسان کی تبدیل ہوتی، اور دوسرا اس کی قلبی کیفیت، دو ہی چیزوں میں تغیر آتا، تبدیلی آتی، آنکھیں دیکھتے ہی بدل جاتی اور دل میں تبدیلی آتی. تو اللہ فرما رہا ہے وہ اس دن سے ڈرتے ہیں، اس لیے وہ دنیا کے اندر تجارت کے باوجود بھی اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اس لیے دنیا میں معاملات کے باوجود وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں، نماز قائم کرتے، زکوٰۃ دیتے ہیں، اس لیے کہ وہ ایک دن سے ڈرتے ہیں جس دن دل اور آنکھیں پھر جانے والی ہے نا. اب دیکھیے ہم آج، ہم مرد اور عورتیں کیا اس معاملے میں اللہ سے ڈر کے کوئی کام کر رہے ہیں؟ کیا اس دنیا کی زندگی کو ہم نے سب کچھ نہیں سمجھ لیا؟ اگر اپنے معاملات سے ہم لیں، شادی بیاہ لے، بات چیت لے، ہاں، ہمارا رہن سہن لے، ہمارا لباس لے، ہمارا اٹھنا بیٹھنا لے، تمام چیزیں اسلام کے خلاف جا رہی ہیں آج، اس لیے کہ ہم وہ اس دن سے نہیں ڈرے جس دن دل پھر جانے والے ہیں، دل پھر جانے والے ہیں. اگر دنیا کا کوئی فائدہ ہو تو ہم سب کچھ تبدیلی کے لیے ریڈی ہے، ایوری چینج ایکسیپٹیبل ہے، لیکن اگر دین کے لیے کچھ کرنا ہو تو دنیا کو کچھ بھی ہم تبدیل کرنے کو ریڈی نہیں. دنیا کی زندگی دیکھیں جیسی صفر سے چالو ہوئی، اللہ رحم کرے، وہ ایک آدھ پوائنٹ ہی آگے بڑھ رہی. مطلب دینی زندگی جو ہے دنیا کے اندر جو گزارے بس صفر سے چالو کیے، کچھ پوائنٹ بڑھ سک رہے ہیں، لیکن دنیا کے اندر دیکھیں کتنے رفتار سے ہم بھاگ رہے ہیں، کتنے آگے بھاگ رہے ہیں، اور سب کچھ کرنا چاہتے ہیں دنیا کے اندر. تو ہمیں کچھ نہ کچھ سوچنا ہوگا، ہر عمل سے پہلے یاد رکھنا ہوگا کہ اس کا آخرت پہ کیا اثر ہونے والا ہے. اگر وہ آخرت کے اعتبار سے اچھا عمل ہے تو ہمیں کرنا ہے، اور اگر آخرت کے اعتبار سے اس میں کوئی نقصان ہے تو ہمیں اس عمل کو، میرے بھائیوں اور بہنوں، بالکل مکمل طور سے ترک کرنا ہے. چونکہ اللہ نے نیکوکار کا طریقہ بتا دیا، دنیا میں رہ کے اس کے لوازمات کو کرتے ہوئے وہ اللہ کے ذکر سے، نماز سے، روزے سے، اپنے فرائض سے غافل نہیں ہوتے ہیں. آگے آئیے، دنیا کی زندگی کی حقیقت کیا ہے وہ بھی ہم جان لیں ایک بار اور دیکھتے ہیں. حقیقت میں جو ہے دنیا کی زندگی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بندگی میں
اور بڑے بڑے نیک اعمال میں اس دنیا کو ہم گزار دیں، یہ اس کی حقیقت ہے۔ ہونا یہ چاہیے کہ دنیا کی زندگی میں ہم اللہ کی بندگی میں، دنیا کی زندگی میں ہم اللہ تعالیٰ کی بندگی میں بڑے بڑے اعمال کر کے اس دنیا سے گزر جائیں، یہ ہے دنیا کی زندگی۔ لیکن آج ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم دنیا کی زندگی میں وہ سب کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں جو صرف اور صرف دنیا میں فائدہ دیتا ہے۔ کرنا یہ ہے کہ اللہ کی بندگی کرتے ہوئے بڑے بڑے اعمال کر کے گزر جانا ہے۔ صحابہ کو دیکھیے آپ، تابعین تبع تابعین کو دیکھیے آپ، سلف صالحین کو دیکھیے، اپنا سب کچھ اللہ کے لیے لٹا دیا، اس لیے کہ وہ جانتے تھے اگر یہ کر کے جائیں گے بڑے بڑے اعمال تو آخرت کی زندگی ہماری بن جائیں گی۔ آج ہم سب کچھ دنیا میں ہم نے لگا دیا، بلکہ حالت یہ ہے کہ جتنی چادر اس سے بھی زیادہ پیر پھیلاتے ہیں، مطلب دنیا جتنی حاصل ہے اس سے زیادہ اس کو بتانا چاہتے ہیں، جبکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ کم سے کم اس کو اپنے سے نزدیک کرے۔ جیسا ایک انسان مسافر ہوتا ہے، مسافر کو کتنی دنیا چاہیے ہوتی ہے؟ ایک مسافر اگر سفر میں نکلے تو کتنی دنیا اپنے ساتھ رکھتا ہے وہ؟ بہت مختصر، میں بھی سفر کرتا ہوں تو ایک سب سے چھوٹے سے چھوٹا بیگ لے کے چلنا پسند کرتا ہوں، اس لیے کہ جتنا بڑا سامان ہوگا اتنی سفر میں تکلیف ہوں گی، مجھے پتا ہے۔ تو چھوٹے سے چھوٹا بستہ بیگ، اس میں کم سے کم اشیاء، ایسی بھی اشیاء نکال دیتا ہوں جو نقصان دے سکتی ہے۔ لکوڈ والا کچھ ہو، گر جائے تو کپڑے خراب ہو جائیں گے راستے میں، تو وہ نکال دو، خرید لیں گے جب کہ جب۔ پھر جہاں پہنچتے ہیں وہاں سے وہ چیزیں جو سہولت کی تھوڑی بہت ہے فوراً خرید لیتے ہیں، جیسا کہ اب ٹوتھ پیسٹ، برش اور تیل وغیرہ بھی کیوں لینا ہے، وہاں گئے اترے، صابن وہاں سے لیا، پانچ پانچ روپے میں ہر چیز مل جاتی ہے، وہیں یوز کیا، وہیں چھوڑ دیا اور چلے گئے، ہے نا، 20 روپے، ورنہ سامان لو، پیسٹ نکل گیا پورا، بیگ خراب، تیل لیک ہو گیا پورا، ہے نا، اتنا سوچتے ہیں نا، لیسٹ چیزیں، کم سے کم سامان لیا، جہاں پہنچے وہاں اتنا استعمال کیا جتنی ضرورت تھی، اتنا خرچ کیا، اور اس کے بعد جو مقصد سے نکلے تھے اس مقصد کو پورا کر کے آتے ہیں۔ تو بس ایک مسافر جس طرح زندگی گزارتا ہے، دنیا اتنی ہی ہم لے جتنی ہمیں ضرورت ہے۔ یقین، اچھی چیزوں کے کھانے سے، اچھی چیزوں کے پہننے سے، اچھی چیزوں کے استعمال سے اسلام نہیں روکتا، لیکن وہ آپ کی ضرورت ہو۔ حالات یہ کہ ہماری کوئی چیز ضرورت نہیں آج، لیکن ہم نے اس کو اتنا لازم کر لیا دنیا کی زندگی میں کہ اس کو اپنی ضرورت ہم بنا بیٹھے، اس کو اپنی ضرورت ہم بنا بیٹھے، جو ہماری ضرورت بھی نہیں، اس لیے کہ ساری دنیا یہ کام کر رہی، مجھے بھی یہ کام کرنا ہے، ساری دنیا جہاں جا رہی وہاں جانا ہے، لیکن ہم یہ نہیں دیکھتے سارے صحابہ کس طرف گئے، سارے تبع تابعین اور نیک لوگ کس طرف گئے، انہوں نے دنیا کی زندگی میں اللہ کی بندگی کو اختیار کر کے بڑے بڑے نیک اعمال کیے، اور آج ہم دنیا کی زندگی میں اللہ کو ناراض کر کے دنیا میں بڑے بڑے کارنامے کر کے جانا چاہتے ہیں، جن کو شاید لوگ 100-200 سال یاد کرے آپ کو، اس کے بعد کوئی یاد بھی نہیں کرے۔ 100-200 سال میں اس کا کہہ رہا ہوں جس نے کچھ واقعی بڑا کارنامہ کیا، عام انسان کو تو یاد بھی نہیں کیا تھا، مرنے کے دوسرے دن بھی کوئی یاد نہیں کرتا، نہ ان کو فرق پڑتا ہے اس کی موت سے کیا ہوا، کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کے بعد کیا، کچھ نہیں۔ لیکن ایک ابدی زندگی، ایک ایسی لائف جو نیور اینڈنگ ہے، کبھی ختم نہیں ہونے والی، اس کو برباد کر کے چلا گیا ایک انسان، سمجھ رہا؟ تو دنیا کو اتنا ہی لینا ہے۔ تو سلف صالحین کی زندگی اور دنیا کی حقیقت یہ یاد رکھیے کہ اس دنیا میں مجھے اور آپ کو اللہ کی بندگی اختیار کرتے ہوئے بڑے بڑے اعمال کر کے گزر جانا ہے، خوب سے خوب نیکیاں کر کے گزر جانا ہے۔ تو اب ہمیں کیا جمع کرنا ہے، سرمایہ میرا اور آپ کا کیا ہوگا، کلیکشن میں اور آپ کیا کریں گے اس دنیا میں، گھر، بینک بیلنس، یہ سب کس کو جانے والا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ مال کون سا اچھا ہے، جو تمہارا ہو یا تمہارے وارثوں کا ہو؟ تو کہا وہ مال اچھا ہے جو ہمارا ہو، تو کہا انسان کا تو وہ جو اس نے کھایا اور استعمال کیا، جو پہنا اور پھاڑ دیا، اور جو اللہ کے راہ میں صدقہ کیا، باقی سب تو وارثوں کا ہے۔ جو کھایا، سمجھ رہے آپ، جو کھایا اور جو پہنا اور جو پھاڑ دیا وہی انسان کا ہے، باقی سب کیا، اور جو اللہ کے راہ میں صدقہ کیا، باقی سب تو وارثوں کا۔ تو کہا اپنا مال اچھا یا وارثوں کے لیے کمانا اچھا؟ تو کہا اپنے لیے۔ تو کہا پھر تو یہ وارثوں کے لیے کرتے ہم سب۔ تو یاد رکھیے، ہمیں گھر آپ لے سکتے دنیا میں، منع نہیں، آپ گاڑی لے سکتے دنیا میں، منع نہیں، لیکن ہم اس کے لیے جیتے نہیں، اس بات کو بھی یاد رکھیں۔ اور جب صحابہ نے اس مقصد کو دنیا کی سمجھ لیا، دنیا ان کے قدموں میں لوٹتی رہی، میں ایک عام زبان میں کہوں گا لوٹتی رہی، اور ان کو کوئی پرواہ نہیں تھی اس کی۔ صحابہ کی زندگیوں کو آپ دیکھیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد جو مال و دولت اللہ نے عطا کی، اس مال و دولت کو دیکھ کر اور رویا کرتے تھے کہ اللہ دنیا میں بدلہ تو نہیں دے رہا اس عمل کا جو نبی کے ساتھ ہم نے کیا، اس لیے کہ دنیا اتنی ملی ان کو۔ لیکن اس کے بعد بھی کچھ صحابہ ایسے تھے جو دنیا ملنے کے بعد بھی اتنا زہد اختیار کیا، اتنی سادی زندگیاں گزاری کہ آپ ان کی زندگیوں کو عام لوگوں کی زندگی سے کچھ بھی فرق نہیں کر سکتے، سوائے اس کے کہ دونوں ہاتھ سے
دن اور رات کھلے اور چھپے سے خرچ کیا, بس یہ فائدہ. کیونکہ اس دولت کا بھی فائدہ کیا اٹھایا, اعمال, بڑے بڑے اعمال کیے. تو ہمیں بھی اس مقصد کو جاننا ہے, ہمیں ایسا نہ ہو کہ دنیا ہم پر بوجھ بن جائے, دنیا آخرت میں ہمارے لیے بھاری پڑ جائے, دنیا ہمیں جہنم کی آگ کا ایندھن نہ بنا دے کہ اس میں لگ گئے. تو ایک مسافر کی جیسے زندگی جینا ہے, مسافر جس طرح سے جیتا ہے, ضرورت کی چیزوں سے اسلام مکمل طور سے آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ استعمال کیجیے. صحابہ نے گھر لیے اور گھر بیچے, صحابہ نے اونٹ مطلب گاڑیاں لی, سواری کی چیزیں لی اور بیچی, صحابہ نے اچھے اچھے کھانے کھائے, اچھے اچھے لباس پہنے. ایسے بھی صحابہ گزرے جن کے انتقال کے بعد سونے اور چاندی کو کلاڑیوں سے توڑنا پڑا, اس لیے کہ تولنے کے لیے اتنے بڑے وہ ٹکڑے. اتنے ایسے صحابہ بھی گزرے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن یہ ان کا پرپز اور مقصد نہیں تھا. میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں, ہم جو اس کو مقصد سمجھ بیٹھے ہیں نا, اس مقصد کے پیچھے لگے ہیں بس, مال اور دولت جس کی بنیاد پر بہت ساری چیزیں دنیا میں لی جاتی ہے, اس کو ہم مقصد سمجھ میں کہہ رہا ہوں, مقصد کو چینج کیجیے. یہ چیزیں ساتھ میں آئیں گی, یہ چیزیں ساتھ میں انشاءاللہ ملیں گی, اور جب یہ ساتھ میں ملیں گی, جب آپ اپنے اصل مقصد کو پہچانیں گے, تو یہ چیزیں ڈسٹریکشن نہیں بنیں گی. آج یہ تمام چیزیں ڈسٹریکشن ہیں. مجھے ایک اچھا ہینڈ سیٹ چاہیے, ایک مثال دے رہا ہوں, ادنا سی مثال, ٹیلی فون ہینڈ سیٹ, موبائل ہینڈ سیٹ. اس کے لیے حرام حلال کی کوئی تمیز نہیں, چونکہ نیا مارکیٹ میں آیا, مجھے لینا ہے. سب سے پہلے رشوت خوری, سود پر پیسہ لے کر, لوگوں سے ادھار لے کر, جھوٹ بول کر دینے کا کوئی ارادہ نہیں, لیکن اپنے کو وہ چیز لینا ہے جس سے میرا اسٹینڈرڈ ورلڈلی لیول پر بڑا ہو سکتا ہے, دنیاوی اعتبار سے میں بڑا مانا جا سکتا. آپ کو ضرورت ہے وہ چیز, بالکل لیجیے آپ ضرورت کی, اللہ نے دیا ہے تو, اسلام منع نہیں کرتا. آپ اس لیے لے رہے ہیں کہ دنیا کے اسٹینڈرڈس کو میٹ کرے, یہ میں کہنا چاہ رہا ہوں, یہ بری بات ہے. تو آپ کسی مالدار کو دیکھ کے نہ کرے, میں تو درس سن کے آ گیا, بہت زبردست بات معلوم ہوگی, یہ سب دنیا کی زندگی بیکار ہے. نہیں, آپ نہیں جانتے وہ اس سے کیا فائدہ اٹھا رہا ہوں. ہاں, اگر وہ عیش پرستی میں لگ گیا, اس دنیا کے چکر میں لگ گیا, تب تو آپ کہیے کہ عیش پرستی مت لگیے, اس مال کا صحیح فائدہ اٹھائیے, ورنہ اسلام نے تمام چیزوں کی اجازت دی ہے. ادر تو دنیا کی زندگی کو ہم یاد رکھیں, اس کی ریالٹی کہ ہمیں بڑے بڑے اعمال کر کے جانا ہے. اللہ رب العزت قرآن میں سورہ حدید کی آیت نمبر 20 سے فرماتا اور کہتا ہے, اے اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد. اللہ فرماتا اور کہتا ہے, سنیے غور سے, خوب جان لو کہ دنیا کی زندگی صرف ایک کھیل ہے, صرف ایک کھیل ہے, تماشا ہے, زیب اور زینت ہے. کھیل اور تماشا کیوں کہا اللہ نے, حالانکہ یہ زندگی تو آخرت کے لیے وسیلہ ہے. کھیل اور تماشا اس اعتبار سے کہ جیسا کھیل اور تماشا شروع ہوتا اور ختم ہو جاتا ہے, یہ بھی بہت بہت شارٹ ہے. پورے دنیا کی زندگی میں کھیل اور تماشا کتنی دیر دیکھتے ہیں آپ, بہت شارٹ ہے. تو کھیل اور تماشا ہے, لہو اور لائب ہے, اور زینتوں و تفاخر, اللہ نے فرمایا تماشا ہے, زیب و زینت ہے, بہت شارٹ ہونے والی, یاد رکھیے, اور آپس میں فخر اور غرور, مطلب ایک دوسرے سے تفاخر انسان کرتا ہے اس میں, وہ ہے. اور مال اور اولاد میں ایک دوسرے سے بڑھاوا ہے, مال اور اولاد میں انسان ایک دوسرے میں اس سے بڑھتا ہے. پھر فرمایا اس بارش کی مانند ہے, مطلب یہ دنیا کی زندگی جس میں انسان کھیل اور تماشا سمجھ بیٹھا ہے, یا اتنی دیر کی زندگی جو ہے, اور اس میں فخر کر رہا ہے, اور مال اور اولاد کی کثرت پر سب کچھ اس کو ہے نا. آج مال اور اولاد کی کثرت اور کیا ہے, مال ہو اولاد نہ ہو تو لوگ بولتے کیا فائدہ, مال اولاد دونوں ہو تو بولتے واہ بھائی واہ, ہے نا. تو کہا یہ مال اور اولاد کی کثرت ہے. اور پھر اللہ فرماتا اس بارش کی مانند ہے, ایک ایسی بارش کی مانتے ہیں جس کی پیداوار کسانوں کو بہت بھلی لگتی ہے. جب بارش ہوتی ہے تو اناج اگتا ہے, جھاڑ لگتے ہیں, تو کسانوں کو بڑا اچھا لگتا ہے کہ وہ جو جھاڑ لگ رہے ہیں, پیداوار کسانوں کو بہت بھلی لگتی ہے. پھر وہ خشک ہو جاتی ہے تو تم اسے زرد رنگ میں دیکھتے ہو, پھر وہی زمین خشک ہو جاتی ہے, ہری ہوتی ہے تو خوشی ہوتی ہے, پھر سوکھ جاتی ہے, خشک ہو جاتی ہے, زرد رنگ لال رنگ اختیار کر لیتی ہے میں دیکھتے ہو, پھر وہ بالکل بھوسا بن جاتی ہے, پھر وہی گھاس, وہی اناج, وہی بیلے, وہی جھاڑ جس کو دیکھ کر ایک آدمی باغ والا خوش ہوتا ہے اس سے فائدہ ہوگا, وہ سوکھ جا کے بھوسا بن جاتے ہیں, بالکل بھوسا بن جاتی ہے. اور آخرت میں سخت عذاب اور اللہ کی مغفرت و رضا مندی ہے, اور دنیا کی زندگی بجز دھوکے کے سامان کے اور کچھ نہیں, یاد رکھیے. تو دنیا کی زندگی ایک دھوکہ ہے, جس طرح سے ایک مالی ایک باغ لگاتا ہے, ہرا بھرا نظر آتا ہے, اور پھر اچانک ایک سیزن آتا ہے, پھل نکلنے کے بعد باغ سوکھ جاتا ہے, پتے سوکھ جاتے ہیں, وہی گھاس, وہی جھاڑ لگانے جس سے محنت کی تھی اسے جلا دیا جاتا ہے, بھوسا بن جاتا ہے. دنیا کی زندگی کی حقیقت یہی ہے, یاد رکھیے, بہت شارٹ مجھے اور آپ کو ملی, بہت مختصر ہے. آخرت ہمیں یاد رکھنا ہے. حدیث میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ اس کے راوی وہ کہتے ہیں, صحیح مسلم کی روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما کہا, یہ دنیا بڑی شیرین اور سر سبز ہے, یہ دنیا بہت میٹھی اور ہری ہے اور شاداب ہے,
اور اللہ تمہیں اس دنیا میں رہنے کا موقع دے رہا ہے، اور اللہ نے ہمیں دنیا میں رہنے کا موقع دیا ہے تاکہ دیکھے تم میں کیسے اعمال کرتے ہو، تاکہ دیکھے ہم لوگ کیسے اعمال کرتے ہیں۔ تو دنیا میٹھی ہے، سر سبز ہے، شیرین ہے، سب کچھ ہے، مطلب ایسا نہ ہو کہ اس کی مٹھاس میں، اس کی ہرا بھرا دیکھ کر آپ اسی میں لگ جائیے۔ ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ زندگی عطا کی ہے تاکہ آزمائے کون نیک اعمال کرتا ہے۔ اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یوں فرمایا اور کہا، خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، سورہ ملک میں، کہ ہم نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ جانے تم میں کون نیک اعمال کر کے آتا ہے۔ تو یہاں فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کون ہے جو نیک اعمال کرتے ہیں، لہٰذا دنیا میں عورت کی فتنہ انگیزیوں سے ڈر سنبھل کر رہنا۔ ٹھیک ہے، تو دنیا یہ بہت میٹھی چیز ہے، لیکن ہم دنیا کے اندر کیوں آئے ہیں؟ اللہ دیکھنا چاہتا ہے ہم میں اعمال کون اچھے کرتا ہے، تو لہٰذا دنیا کے فتنوں میں نہ پھنسنا۔ اور اس میں سے ایک فتنہ جو بڑا بتایا گیا وہ ہے عورت کا فتنہ۔ یاد رکھیے، ویسے حدیث کے اندر یہ واضح الفاظ ہے کہ خیر متاع دنیا المرۃ الصالحہ، دنیا میں سب سے بہترین اگر چیز کسی کو ملی ہے تو وہ نیک بیوی ہے۔ تو عورت تو سب سے اچھی چیز ہے، لیکن ہم جانتے ہیں سب سے اچھی چیز ہی جب پلٹ جاتی ہے اپنے راستے سے تو وہی سب سے بری بن جاتی ہے۔ سب سے اچھی چیز، ایک آدمی پہ کسی نے اٹیک کر دیا اور اس کے پاس ہتھیار ہے تو وہ ہتھیار اس کے لیے بھی سب سے اچھی چیز ہے، لیکن وہی ہتھیار اگر غلط استعمال ہو تو وہی اس کے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے، یا تو اس کے خلاف ہو جائے یا وہ کسی کو مار دے، دونوں ہی شکل میں اس کے لیے جان لیوا ہو جاتا ہے۔ تو اچھی چیز ہی سب سے بہترین چیز ہی سب سے زیادہ نقصان پہنچا سکتی، یاد رکھیے بات۔ ٹھیک ہے، تو یہاں دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں کہ دنیا کی زندگی، یاد رکھیے، یہ اعمال کے لیے، اعمال کے لیے۔ اسی طرح جامع ترمذی کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا، اگر اللہ کے نزدیک اس دنیا کی قدر و قیمت مچھر کے ایک پر کے برابر بھی ہوتی، مطلب اتنی بھی نہیں ہے، اگر اللہ کے نزدیک دنیا کی زندگی کی اہمیت مچھر کے پر کے برابر ہوتی۔ مچھر کے پر کا وزن کیا ہوتا ہوگا بتائیے آپ، کتنا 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 ہلکا ہوتا ہے، مچھر خود کتنا ہلکا ہوتا ہے۔ دیکھیے آپ عام ویٹ پہ بیٹھ بھی جائے تو آپ کا تو وزن بھی نہیں معلوم کر سکتے عام وزن پہ، خاص جو وزن لینے کے لیے جس میں عام طور سے کیمیکلز وغیرہ تولے جاتے ہیں، جو کہ بالکل ایک گرام کا بھی ہزارواں حصہ جس میں تولا جا سکتا ہے، تو اس میں شاید اس کا وزن بھرے، اب اس کے پر کا وزن۔ تو اگر اللہ کے پاس دنیا کی قیمت اگر مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی، مطلب اتنی بھی نہیں ہے، مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی، تو وہ کسی کافر کو پانی کا ایک گھونٹ بھی نہ دیتا، مطلب اللہ کے نزدیک کسی کوئی اہمیت نہیں، اس لیے سب کچھ چھوٹ دے دی، جو کر رہا ہے کر سکتا ہے۔ شرک کرنے والا دھڑلے سے شرک کرتا ہے، اللہ اس کو نہیں پکڑتا ہے، ابھی آخرت میں پکڑیں گے، کیا الگ بات۔ اگر اہمیت ہوتی اللہ کے پاس دنیا کی زندگی کی، تو وہ کیا کرتا، کافروں کو جینے ہی نہیں دیتا، مطلب ایک گھونٹ پانی بھی نہیں دیتا، جو اس کا انکار کرتے ان کو تبھی موت دے دیتا۔ اللہ کے نزدیک کوئی اہمیت نہیں، آخرت میں دیکھا جائے گا اور ان کو بدلہ دیا جائے، سمجھ رہے؟ تو اللہ کے نزدیک دنیا کی کوئی اہمیت نہیں۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں دنیا کی زندگی کو آخرت سے کمپیئر کیا، کیسے کمپیئر کیا سنیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا، دنیا میں جو کچھ ہے اس کی مثال ایسی ہے کہ جیسے سمندر میں ایک سوئی ڈالی گئی اور سوئی کو جو نکال لیا گیا تو اس کے نوک پہ کتنا پانی آتا ہے، بس دنیا کی زندگی اتنی آخرت کے مقابلے میں۔ سمندر کتنا بڑا ہے تصور کر سکتے آپ، دنیا کا 71% حصہ پانی ہے اور سمندر ہے 71%۔ ایک سوئی ڈالی جائے، نکالی جائے، تو سوئی کے ٹپ پہ کتنا آتا ہے، بس اللہ کے پاس اتنی، یہ دنیا جو ہے اتنی قیمت ہے، مطلب دنیا میں جو کچھ ہے اس کا معیار اتنا ہی ہے آخرت کے مقابلے میں۔ اندازہ لگا لیجیے کہ آخرت کتنی بڑی چیز ہے، جس کو ہم جو ہے بہت معمولی سمجھ کے دنیا کو حاصل کرنے کے چکر میں، دنیا کو پانے کے چکر میں، دنیا کے لیے، بلکہ ہم، میں کہہ رہا ہوں نا، صبح سے شام تک سارے اعمال ہم کیوں کرتے ہیں، اپنے اعمال کو جانچ لیں، الا ماشاء اللہ کچھ کو چھوڑ کے سارے اعمال دنیا کے لیے۔ آج جاتے جاتے ان سے مل لوں گا، کیوں مل لیں گے، لوگ کیا بولیں گے، ملتا نہیں، پھر دنیا۔ آج جاتے جاتے اس کو خیرات دے دیتا ہوں، کیوں دے دیتا ہوں، سب کے سامنے منگا تو اچھا نہیں دکھا، دینا ہی پڑا نکال کے، وہ بھی اللہ کے لیے نہیں ہو، سب کی وجہ سے ہو۔ آج میں جو ہے ان کو جو ہے فلاں چیز کر دیتا ہوں، کیوں کر دیتا ہوں یہ عمل، اس لیے کہ لوگ کیا بولیں گے بعد میں، کہ بیٹا ہونے کے ناطے میں نے یہ نہیں کیا، یا رشتہ دار ہونے کے ناطے یہ نہیں کیا، اس لیے نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے پاس میں جواب دوں کہ یہ میرے رشتہ دار ہے، میں ان کے لیے کچھ کروں، اللہ نے مجھے دیا ہے، نہیں۔ ٹھیک، فلاں کام کیوں کر رہے ہوں، لوگ کیا بولیں گے، شادی ایسی کیوں کر رہے ہوں، لوگ کیا بولیں گے، میت کو ایسی تدفین، سب ایسا کرتے ہیں، تو کوئی چیز میں ہم یہ بولتے ہوئے نہیں نظر آتے کہ یہ اللہ کے لیے، اس کے رسول کی تعلیمات چونکہ یہ تھی میں اس لیے کر رہا ہوں، نہیں۔
ہر چیز دنیا کے لیے یاد رکھے، ہر چیز دنیا کے لیے، علم دنیا کے لیے، مال و دولت دنیا کے لیے، ساری چیزیں بہرحال دنیا کے لیے ہم کر رہے ہیں. مسند احمد کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ابن عباس رضی اللہ عنہ اس کے راویوں کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار ایک مریوی بکری کے پاس سے گزرے، مریوی بکری کے پاس سے گزرے اور اس کے مالکوں نے جبکہ اسے پھینک دیا تھا اٹھا کے، اب بکری مر گئی تو کیا کریں گے، اٹھایا پھینک دیا. مریوی بکری کے پاس سے گزرے جس کے مالکوں نے اسے اٹھا کر پھینک دیا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، مجھے قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یہ دنیا اللہ کے نزدیک اتنی وقعت بھی نہیں رکھتی جتنی اب اس بکری کے مالکوں کے نزدیک اس کی حیثیت ہے. آپ نے اس مریوی بکری دیکھ کر کیا کہا، اللہ کے نزدیک دنیا کی اتنی بھی حیثیت نہیں ہے، مطلب جو بکری کے مالک ہے اس کے نزدیک اس مریوی بکری کی کیا حیثیت ہے، کیا امپورٹنس ہے، اللہ کے پاس دنیا کی اتنی بھی حیثیت نہیں. اس نہ کچھ تو حیثیت ہوتی ہے نا، جیسا کہ بکری مر گئی سڑ گئی تو پھینک دیا، لیکن اس میں بھی کوئی مالک اگر چاہے تو اس بکری کے کھال نکال کے بیچ سکتا ہے، تو ہے کچھ نہ کچھ، لیکن پھر بھی آدمی بولتا پھینک دو یار، پھینک دو. تو اس کے مالکوں کے نزدیک اس کی جتنی اہمیت نہیں ہے، حیثیت نہیں ہے، اللہ کے پاس تو اس دنیا کی اس کے برابر بھی حیثیت نہیں، اتنی کہ ویسٹ ہے نا، مرا ہوا جانور آپ اٹھا کے پھینک دیتے ہیں باہر، اللہ کے پاس تو اتنی بھی حیثیت نہیں. اگر کچھ حیثیت ہے اس کے مالکوں کے پاس اس کی، تو اللہ کے پاس تو دنیا کی اتنی بھی حیثیت نہیں. تو دنیا کی زندگی یاد رکھیے، اس کو سمجھ لیجیے، ایک سفر ہے جو ہم کو طے کرنا ہے، ایک فیز ہے جو ہم کو طے کرنا ہے، جس میں اچھے اعمال کر کے جانا ہے تاکہ آخرت کی زندگی ہم بنا لیں. یہ ایک وسیلہ ہے، ایک طریقہ، ایک راستہ جس سے آخرت کی زندگی کو ہمیں اور آپ حاصل کر سکتے ہیں، یاد رکھیے. ٹھیک، اسی طرح جو ہے انسان کو چاہیے کہ وہ دنیا کی زندگی میں اپنی نفس کو کنٹرول کرے، اپنی نفس پہ قابو کرے، ورنہ نفس انسان کو بہت سارے چیزوں میں لے جاتی ہے، اور خاص طور سے دنیا سے محبت ڈیولپ کرتی ہے، یاد رکھیے. اور دنیا کی محبت دل میں ہونے کی علامت کیا پتا ہے؟ دنیا کی محبت دل میں ہونے کی سب سے اعلیٰ، جس کو کہیں گے سب سے اول، سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ انسان کبھی مرنا نہیں چاہتا. یہود نے کہا کہ ہم تو اللہ کے چاہیتے ہیں. تو اللہ نے قرآن میں کہا، کیا کہا ان کو جواب میں، اگر تم اللہ کے چاہیتے ہو تو پھر موت کی تمنا کرو. کیا کرو؟ تم موت کی تمنا کرو اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو. اور اللہ نے پھر فرمایا، یہ یہود کو تم دیکھو گے نبی، یہ موت کی تمنا کبھی کر ہی نہیں سکتے ہیں. کیوں نہیں کر سکتے ہیں؟ اس لیے کہ دنیا کی زندگی ان کے نزدیک سب کچھ ہے. سمجھ رہے؟ آج ہم موت سے ڈرتے ہیں، ہے نا، موت کے خیال سے بھی ڈر لگنا چاہیے اگر اعمال کی کمی ہو تو، یا اعمال کی کوتاہیوں کی وجہ سے، اپنے معصیت کی وجہ سے، تو توبہ کرنا چاہیے، زندگی بدلنا چاہیے، لیکن موت سے کنٹینیوس ڈر ہے، اس لیے کہ ہم جینا چاہتے ہیں، ہمیشہ جینا چاہتے ہیں، کبھی مرنا نہیں چاہتے. ہم میں سے ہر شخص 50,000 سال جینا چاہتا ہے، بلکہ اس سے بڑی زندگی ملتی جینا چاہتا ہے، کبھی دنیا سے جانا نہیں چاہتا، جبکہ دنیا سے جانے کے بعد ہی آخرت کا راستہ کھلتا ہے. یہ ایک فیز ہے جسے سب کو گزرنا، یاد رکھیے. تو اب دنیا سے محبت، یاد رکھیے، یہ جو ہے لوگوں کو جو ہے لمبی زندگی کی امید ہے، یہ دنیا سے محبت کی، یاد رکھیے، علامت میں سے ایک علامت ہے. اسی طرح جو ہے دل جو ہے بدعملی میں لگ جاتا ہے، موت سے نفرت ہو جاتی ہے، دل بے علمی، مطلب جس کو کہیں گے برے خیالات، بری چیزیں، بری باتیں، برائیوں کو پال لیتا ہے اپنے اندر، دل بگڑ جاتا ہے. اسی طرح دنیاوی زندگی سب کچھ نظر آتی ہے، ذکر الہی سے غافل، فرائض سے غافل، سنتوں سے غافل، شریعت نے کہا کہ حرام حلال سے غافل، تمام چیزوں سے غافل ہو کے انسان صرف اور صرف اپنے لیے زندگی جیتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جامع ترمذی کی روایت، آپ نے فرمایا اور کہا، دنیا کی زندگی دین کے لیے کیسی خطرناک ثابت ہے، وہ بتاتے ہوئے بیان کیا اور فرمایا، اگر دو بھوکے بھیڑیے، مطلب دنیا کی زندگی کتنی خطرناک ہے دین کے لیے، وہ بتاتے ہوئے کہا، اگر دو بھیڑیے بکریوں کے ریوڑ میں چھوڑ دیے جائے جو انتہائی بھوکے ہو، مطلب دو بھوکے بھیڑیوں کو اگر بکریوں کے ریوڑ میں چھوڑ دیا جائے تو وہ اتنی تباہی و بگاڑ پیدا نہیں کر پاتے جتنی مال اور برتری کی حرص انسان کی دینداری میں فساد برپا کرتی ہے. دنیا کی زندگی کتنی خطرناک ہے آخرت کے اعتبار سے، اگر اس کا صحیح استعمال نہ ہو تو آپ کیا فرما رہے ہیں، دو بھوکے بھیڑیوں کو اگر بکریوں کے ریوڑ میں چھوڑ دیا جائے وہ اتنے خطرناک ثابت نہیں ہوں گے جتنا جب دنیا میں انسان کو مال اور برتری کی حرص جب آ جاتی ہے، مطلب مال اس کو چاہیے، اس کو برتری مطلب آگے بڑھنے کی اس کی خواہش ہوتی ہے،
مال اور برتری کی حرص انسان کی دینداری میں فساد برپا کرتی ہے. دینداری میں فساد مطلب آخرت کا فساد یاد رکھے. دنیا اور حرص, اس کی حرص, دنیا حرص یاد رکھے, لالچ. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بات کو یوں فرمایا تھا حدیث میں, اگر ابن آدم کو ایک پہاڑ کے برابر بھی سونا مل جائے تو وہ اگلے کی امید کرے گا, اور اگر وہ بھی دے دیا جائے تو اگلے کی امید کرے گا. خبر کی مٹی ہی اس کی خواہشات کا منہ بند کر سکتی. اے اللہ, انسان دیکھیے کیسا تھا, اے اللہ بس میں لکھپتی بن جاؤں تو بس میں بس ادھر جاؤں گا, پھر کیسے بھی آ جاؤ پیسہ. اللہ تعالیٰ نے لکھپتی بنا دیا, ہو گیا. اب بس لاکھ کو دو لاکھ کر دوں اللہ, پھر دیکھو میں دینداری میں کیسا, زکات صدقات ساری چیزیں. اللہ نے لاکھ کو دو لاکھ کر دیا. اللہ بس یہ دو لاکھ سے اب نکل کے فگر بڑھ کے ملینر بن جاؤں, مطلب دس لاکھ کے فگر میں چل جاؤں تو میں بس ایک اچھا انسان بن جاؤں. اللہ نے وہ بھی کر دیا. وہ اٹینڈ کرنے کے بعد اللہ بس دس کے بیس ہو جائے, پھر کیا دیکھیے. پہلے کیا سوچتا تھا جب غریب تھا کہ لاکھ ہو جائے تو زندگی بن جائیں گی, میں اچھا انسان بن جاؤں گا, سب کچھ چھوڑ دوں گا, صحیح طریقہ. دس لاکھ ہو گئے بیس بنانے کا ہے, بیس لاکھ ہو گئے اللہ بس کروڑپتی بن جاؤں, پھر دیکھ میں کیسا بندہ بن جاتا ہوں. کروڑپتی بن گیا اللہ, دو کروڑ ہو جائے بس, یہ بس میری زندگی دیکھو کیا ہوتی ہے, صدقات خیرات یہ وہ سارا. دو کروڑ ہو گیا اللہ بس دس کروڑ بن جائیے, پھر دیکھو اللہ نے وہ دے دیا. اور یہی کرتے کرتے وہ خبر میں چلا گیا. تو خواہشات کو آپ کو لمٹ دینا ہے, یہ لمٹ لیس ہوتے ہیں ہمیشہ کے لیے. خواہشات کبھی بھی لمٹ میں نہیں آتی. آپ کو کیا کرنا ہے, اس کو ایک لگام لگانی. نفس کو اگر آپ اپنی سواری بنا کر آپ اس پر سوار ہوں گے اپنی نفس پر, تو یہ کنٹرول میں رہیں گی. اور اگر نفس کی سواری آپ بن کر اس کو اپنے اوپر سوار کر لیں گے تو یہ نفس آپ کو جہنم میں لے جائیں گی, اس کے علاوہ کوئی ٹھکانہ نہیں دیا. چونکہ یہ چیز ہی ایسی ہے, سمجھ رہے ہیں. تو ہمیں اپنے نفس کو لگام دینا ہے, وہ ایک سواری کے طور پہ, اگر وہ جانور ہے تو اس پر ہمیں بیٹھ کر ایسا لگام دیتے, ہمیں اس کو لگام دینا ہے. ایسا نہ ہو کہ میری اور آپ کی نفس مجھ پر بیٹھ کے لگام دے کہاں جانا, اور آج ایسے ہی ہو رہا ہے, میری نفس مجھے بولتی ہے کیا کرنا ہے. آج دیکھیے آپ دنیا کے اندر سب کچھ جو ہوتا, ایک انسان کو لے لیجیے, ایک انسان کے بارے میں آپ کیا خیال رکھتے ہیں اور کیوں خیال رکھتے ہیں, صرف دنیا. کپڑے اچھے ہیں تو مالدار ہوں گا تو دوستی کرنا چاہیے, کپڑے اچھے نہیں دکھ رہے تو مانگیں گا تو اس سے ابھی سے دوری اختیار کر لینا چاہیے. یہ نہیں نظر آتا کہ انسان نمازی دکھتا ہے, مسجد میں ریگولر آنے والا ہے, اسے دوستی کرنا چاہیے, لیکن غریب انسان دیکھتا ہے کیا ہوا اس, اصل اس کی دینداری ہے. اچھے لوگوں کے ساتھ رہوں گا, اچھی عادت اخلاق اختیار کروں گا, اچھی عادتیں آئیں گی, اتوار آئیں گی, اچھے کیریکٹرز, ہیبٹس, مورلس, ایٹیکیٹس اختیار کروں گا, نہیں. ہر چیز دنیا نظر آتی ہے, یاد رکھیے. تو لہٰذا, اور اس کو کمانے کے لیے ہم بس پیچھے پڑے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جب دو بھوکے بھیڑیے بکریوں کے ریوڑ میں چھوڑ دیے جائے, وہ اتنا نقصان نہیں پہنچاتے. کیوں کہا جا رہا ہے معلوم, بھیڑیوں کی خاص مثال, شیر بھی کرتا ہے نا شکار, شیر کی کیوں مثال نہیں دی کہ دو بھوکے شیر. شیر شکار کرتا ہے لیکن اس کے پاس اصول ہوتا ہے اپنے شکار کا, معلوم آپ کو. شیر جب شکار کرتا ہے تو ایک وقت میں ایک ہی شکار کرتا ہے, کئی شیر بھی ہو تو ایک ہی شکار کرتے ہیں, یہ ان کی خصوصیت ہے. کئی مل کے بھی صرف ایک ہی ٹارگٹ بناتے ہیں, اس کو پکڑتے ہیں, اگر پورا نہ کھائے تو اس کو لے آ کے جھاڑوں میں چھپا دیتے ہیں, پھر کچھ دیر بعد بھوک لگنے کے بعد آ کر کھاتے ہیں. معلوم آپ کو, شیر اپنے شکار کو چھوڑتا نہیں ہے, وہ شکار کو چھوڑ کر گیا تو پھر آتا ہے, پھر کھاتا ہے اس کو بچے ہوئے شکار کو, یہ اس کی عادت ہے. لیکن بھیڑیا ایک ایسا جانور ہے, اگر اس کو چھوڑ دیا جائے جتنے ملیں گے سب کو مار کے چھوڑتا جائیں گا. بھیڑیا اگر چلا گیا بھیڑوں کی یا بکریوں کے ریوڑ میں, ایک بکری مار کے سیٹسفائی نہیں ہوگا, اس کو چھوڑے گا, دوسری کو مارے گا, اس کو بھی چھوڑے گا, تیسری کو مارے گا, وہ مارتا ہی جائے گا. کیوں؟ تو اس کے پاس کوئی اصول نہیں ہے شکار کا. اس لیے دو بھیڑیوں کی مثال دیں گے, یہ جتنے خطرناک ثابت نہیں ہوتے, حالانکہ بہت ہوتے ہیں. جس کی بھیڑوں میں بھیڑیا گھسا اس کو بھی پتا ہو کیا ہوتا ہے, زخمی کر دیتا ہے, جتنے ہو سکتا مار دیتا ہے, کھائیں گا ایک ہی لیکن مار کے چل جائیں گا, سب نقصان پہنچاتا ہے. اتنا نقصان نہیں پہنچاتے جتنا دنیا میں جو ہے مال اور برتری کی حرص, پیسہ اور آگے بڑھنے کی حرص انسان کو نقصان پہنچاتی ہے آخرت کے اعتبار سے. اور آج ہماری حرص کیا ہے؟ پیسہ اور برتری. پیسہ اور دنیا مجھے کیا ملے؟ مقام ملے, ہے نا. اگر میں لوکل کاؤنسلر بن جاؤں, مقام ہے تو اس کے لیے مجھے سب کچھ کرنا ہے, برتری کا مقام ہے نا. برتری, مال اور برتری کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے, یاد رکھے دنیا میں. ٹھیک ہے, ہمیں کرنا چاہیے دنیا میں سب کچھ اعمال اور صرف اعمال کے لیے.
کہ آخرت میں کیا ہوں گا، اللہ اس کا بدلہ مجھے چاہیے تو اعمال کے لیے، تو ہم یہ کر رہے ہیں، تو دنیا بہت خطرناک چیز ہے، آخرت میں بہت نقصان ہو سکتا ہے. ہم نے دیکھا مال و دولت کی بات آ گئی، ہم نے دیکھا عورتوں کے تعلق سے خصوصی وعید آ گئی کہ فتنوں سے بچو ان کے، لیکن اس کے بعد بھی ہم دیکھ رہے ہیں آج عورتوں کے فتنے میں اور مال و دولت کے اور سٹیٹس کے آگے بڑھنے میں یا مقام دنیا بنانے کے چکر میں سب کچھ ہو رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، چھوٹے سے لے کر بڑے تک یہ تمام لوگ ہم اس میں پھنسے ہوئے نظر آتے ہیں. اسی طرح جو ہے بعض سلف صالحین کے جو دنیا کے تعلق سے اقوال سنی، ایک سلف کا قول ہے وہ کہتے ہیں دنیا کی محبت ہر برائی کی جڑ ہے. بڑا بہترین قول ہے، دنیا کی محبت ہر برائی کی جڑ ہے وہ فرماتے ہیں، اور واقعی میں دنیا کی محبت ہی ساری برائیاں ہمارے اندر لا رہی ہیں. دوسرا قول ہے وہ فرماتے ہیں جس نے درہم و دینار سے محبت کی وہ ذلت اور رسوائی کے لیے تیار رہے. جس نے دینار اور درہم سے محبت کی، مال اور دولت سے محبت کی، وہ دنیا میں رسوائی کے لیے تیار ہے. مال و دولت بری چیز نہیں ہے، میں پہلے بتا چکا ہوں، اس کا ہونا بڑی اچھی بات ہے، تبھی تو زکات دے سکتے ہیں، صدقات اور خیرات کر سکتے ہیں، اللہ کی راہ میں خرچ کر سکتے ہیں، حج کر سکتے ہیں. مسئلہ یہ کہ اس کے لیے جینا سب سے بڑا ایشو ہے، جینا ہے اللہ کے لیے، اس کے دین اور شریعت کے مطابق، اور اس کے بعد یہ تمام چیزیں راستے میں آتی جائیں گی، فائدہ اٹھاتے جاؤ، چلتے جاؤ، نہیں بھی آئیں گی چھوڑتے جاؤ، آگے بڑھتے جاؤ. ہمیں اپنا گول اٹین کرنا ہے آخرت. یہ دنیا کی زندگی ایک میدان ہے جس کے اندر ہمیں کھیل کر آخرت کو پانا ہے. ہم کو لگا یہ میدان میں زندگی گزارنا ہے، بس لگی اس کے اندر دکھاوا، شان، شوکت، کپڑے، مال، دولت، عیش پرستی، سب کچھ ہم دیکھ رہے ہیں آج کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، مال و دولت اور اولاد کی اضافے میں فقر، اور اسی میں ہماری دوڑ ایک دوسرے سے، اس کا ایک گھر بن گیا میرا دوسرا کیسے بنتا ہے، اس نے دو گھر بنا لیا میرا تیسرا کیسا بنتا ہے، اس نے ٹو ویلر لے لیا میں نے اب تک نہیں لیا، اس نے فور ویلر لے لیا میں پیچھے کیوں رہوں، اور میں ہر چیز کر کے وہ چیز اٹینڈ کرنا چاہتا ہوں، لیکن میں یہ نہیں دیکھتا ہوں کہ ایک میرا بھائی تہجد گزار بھی فرائض کے ساتھ، ٹھیک ہے کر رہا اللہ کے لیے. تو دنیا ایم ہے، ایم چینج کرنا ہے، ایم آخرت کو بنانا ہے. انشاءاللہ دنیا بیچ میں آتی رہیں گی جاتے رہیں گی، اس کا معاملہ کوئی مسئلہ نہیں. دنیا کی 60-70 سال کی زندگی گزر جائیں گی، آخرت کی ایک ایسی زندگی جس کا ہر دن 50,000 سال کے برابر ہے، وہ زندگی جینا ہے میرے بھائیوں، وہ زندگی بہت لمبی بہت لمبی بہت لمبی ہے. یاد رکھیے، خاص طور سے میری بہنیں بھی اس بات کو یاد رکھیں، اس لیے کہ آپ کو یہ چیز کو سمجھنا ہے اور آپ کی نئی نسلوں کو اس کے لیے تیار کرنا ہے کہ ہمارے بچوں ہمارا مین گول آخرت ہے. ہم جب جمع ہو ہماری مجلسوں میں بات ہو آخرت کی، دنیا کی نہیں. تم نے کیا پہنا اور تم نے کیا پہنا، انہوں نے کیا لے لیا، ان کے کتنے تولے کا ہوگا، ان کے شوہر نے کیا لایا، ان کے بیٹے نے کیا، یہ سب دنیا میں رہ جانے والا ہے، آخرت میں وہ کہاں جائیں گے وہ دیکھنا ہے. لہٰذا میرا مقام ان سے اونچا کیسا ہو مجھے وہ دیکھنا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ، ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے کمپیٹیٹر تھے نیکیوں میں، چونکہ صحابہ نیکیوں میں ایک دوسرے کی ہرس کرتے روڑ کرتے، کمپیٹیٹر تھے وہ، ہر بار یہ چاہتے تھے کہ میں ابوبکر سے آگے نکلوں نیکیوں کے اندر. ایک مرتبہ جنگ کا اعلان ہوا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کیا کون اللہ کے راہ میں خرچ کرے گا، عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ گھر گئے اور سب کچھ آدھا آدھا بیچ کے 50% اپنا سب کچھ لگا دیا، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ لیجیے، اور ایسا خوش ہو کر دل میں بیٹھے کہ آج انشاءاللہ ابوبکر کو میں مات دے دوں گا، میں آگے رہوں گا. آج ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا ابوبکر کیا لائے ہو، تو کہا اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کو چھوڑ کر آیا ہوں، باقی سب لا لیا 100%. عمر ابن خطاب فرماتے ہیں ابوبکر نے آج بھی مجھے مات دے دی، آج بھی آگے بڑھ گئے. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت ہے، یہ رات میں اٹھ کر مدینے سے باہر جاتے ہیں، کسی گھر میں داخل ہوتے ہیں اور وہاں سے نکلتے ہیں. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے سوچا ابوبکر اگر کچھ کرتے ہیں تو کچھ نہ کچھ خاص ہے، مجھے تو پیچھا کرنا ہے، کمپیٹیٹر ہے نیکیوں میں. فوراً کہا کہ آج پلان کرتا ہوں، کہاں جاتے دیکھتا ہوں. ابوبکر صدیق گھر سے نکلے، یہ فوراً اندر گھس گئے، اندر جا کے دیکھے بوڑھی عورت ہے، نابینا ہے، اندھی ہے. پوچھا کیا بات ہے، یہ آدمی کیوں آتا ہے روز تمہارے پاس، تو کہا ایک اچھا لڑکا ہے، نوجوان ہے، اب دیکھ نہیں پاتی تھی، اچھا انسان ہے، آتا ہے روز اور میری خدمت کر کے چلا جاتا ہے، کھانا کھلا دیتا ہے، کبھی غلاظت کر دیتی ہوں پیشاب پیخانہ تو صاف بھی کر دیتا ہے، چونکہ میرا کوئی وارث نہیں، اس کا کوئی وارث نہیں تھا، لا وارث تھی، مطلب اولاد وغیرہ تھی بھی تو شاید دنیا میں چلے گئی، جو بھی ہوا اکیلی تھی، کر دیتا ہے، اچھا نوجوان ہے، اگر خلیفہ سے کبھی ملوں گی تو ضرور ریکمینڈ کروں گی کہ اچھا نوجوان ہے، کبھی جاؤں گی خلیفہ کے پاس موقع ملیں گا تو بتاؤں گی کہ اچھا نوجوان ہے، تمہارے مدینہ میں آ کے خدمت کرتا ہے. ابوبکر صدیق رضی اللہ دنیا سے چلے گئے، انتقال کر گئے. عمر ابن خطاب کی خلافت ہے، یہ بھی ہر رات روز وہاں جایا کرتے تھے اور اس عورت کی خدمت کیا کرتے تھے. سمجھ رہا بات؟ تو صحابہ کا کمپٹیشن نہیں کیوں، جو جتنا لیول کا نیکی کرنے والا اس کا کمپیوٹر بھی اتنے لیول تک جا رہا ہے، دنیا میں نہیں کرے. دنیا کی تو ایسی مثال ہے، ایک صحابی نے مدینہ میں مارکیٹ کے بیچ میں گھر تھا، بالکل جس کو بولیں گے سٹی کے سینٹر میں گھر تھا، 72,000 درہم میں جو ہے پرچیز کیا، 72,000، اور پیمنٹ کی اور کہا کہ میں کل رہنے آ جاؤں گا، آپ چھوڑ دیں. وہ شخص 72,000 ایک صحابی لے کر گھر گئے اور بیوی سے کہا مجھے پیسوں کی ضرورت تھی، میں نے گھر بیچ دیا، اب گھر سے نکل جاتے. بیوی رونے لگی،
ये बड़ा घर है, मोहब्बत से हमने किया था, बनाया था हम इतने सालों से, मेरा दिल नहीं चाहता। वो सुबह आए, कहा कि अब मुझे घर दे दीजिए। तो कहा ये आपके 72,000 वापस, मेरी बीवी को पसंद नहीं है कि मैं ये घर छोड़ूं, उसकी बड़ी इस पे दिल है उस पे कि बस नहीं छोड़ूं। अब वो सहाबी को बताया इनको पैसों की भी जरूरत है, तभी तो कोई सेंटर घर घर से लबे सड़क शहर के बीच का घर कोई क्यों बेचेगा। तो वो समझ गए पैसों की तो जरूरत है, अब बीवी बोल रही घर नहीं छोड़ती। तो कहा कोई बात नहीं, घर तुम्हारा हुआ पैसे भी तुम्हारे हो, इतना ही सिंपल, घर भी तुम्हारा हुआ पैसे भी तुम्हारे हो। हमारे नजदीक तो ये महा बेवकूफी में शामिल होंगे ये वाकयात, हमारे नजदीक तो ये वाकयात पागलपन में शुमार होंगे। पागल तो नहीं थे वो लोग, ऐसा कभी देखेगा दुनिया में पागलपन? अरे 10 रुपये किसी को देता, बोलते 10 रुपये को दिया वापस लो, अरे गरीब दिख रहा है जाने दो, अरे लो। पागलपन के लेवल तक उनके, लेकिन असल इशू ये था वो दुनिया की जिंदगी की हकीकत को समझ के अल्लाह की बंदगी करते हुए बड़े बड़े आमाल करना चाहते थे, बड़े बड़े आमाल। कितने बड़े कि एक भाई को पैसों की जरूरत है, घर बेच रहा था ना तो ले लिया मदद के लिए, लेकिन लगा उसकी बीवी नहीं छोड़ना चाहती तो बोला पैसे भी रख लो घर भी रख लो, क्या करो। उनके पास नहीं थी, अगर होती तो एक बार पेमेंट देने के बाद सिटी के सेंटर का घर, लबे सड़क घर, मार्केट का घर, मदीने के मेट्रोपोलिस, मतलब मदीना मेट्रो सिटी है उस जमाने का, मेट्रोपोलिस है, कैपिटल सिटी है इस्लामी हुकूमत का, कौन छोड़ रहा? कहा रख लो घर भी रख लो पैसे भी रख लो, कोई इशू नहीं मेरे तरफ से। आप अंदाजा लगाइए फयाजी का, वो दिल खुला रखने का, चूंकि उनको पता था अल्लाह ताला हो सकता है इसके बदले जन्नत के बीच का घर दे देगा, इतना ही सिंपल है कैलकुलेशन, इतना ही आसान था उनके लिए, हम लोगों के लिए नहीं। ना उनकी नात में से हो चुका है, बल्कि वाकया सुन के कभी कभार अल्लाह रहम करे हम ऐसा तसव्वुर करते कि आउट ऑफ माइंड तो नहीं थे नौज़बिल्लाह साहब, ऐसे कैसे कोई कर सकता। मतलब हम लोगों के लिए उनके ये खर्च, उनके ये वाकयात पागलपन की हद तक नजर आते हैं, लेकिन वो आखिरत को जानते हुए जानते थे ये मामूली मामूली चीजें हैं, छोड़ते जाओ छोड़ते जाओ। आप वाकयात की फहरिस्त में लगा सकते, फहरिस्त लगा सकते। उस्मान इब्ने अफ्फान रजी अल्लाह अन्हु 5,000 अरबी घोड़ों के मालिक, कितने 5,000 अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कितने दिए वो तो अलग ही है, जब खलीफा बने तो 5,000 अरबी घोड़ों के मालिक थे, अल्लाह की राह में पूरे खर्च कर दिए। आखिर वक्त जब आया लोगों ने इल्ज़ाम लगाया कि तुमने बैतुल माल का गलत इस्तेमाल किया, तो कहा है लोगों मैं तुम में सबसे ज़्यादा बकरियों का और जो है अरबी घोड़ों का मालिक था, बस 5,000 अरबी घोड़े और अरब की सबसे ज़्यादा बकरियाँ थी, आज एक भी नहीं है, अगर मैं बैतुल माल का गलत इस्तेमाल करता तो आज मेरे पास ज़्यादा होती है चीज़ें, बल्कि ख़त्म हो गई थी। 5,000 अरबी घोड़े थे, 5,000 अरबी घोड़े, अरबी घोड़े की कीमत आज भी 2-3 मिलियन रुपये से कम नहीं होती है, मतलब 30-40 लाख के अराउंड कीमत आती है उनकी। तो आज भी अरबी घोड़ा एक होना मतलब एक सुपर लग्जरीज कार जिसको बोलेंगे, सुपर लग्जरीज, आम लग्जरी कार नहीं, 10-12 लाख वाली सुपर लग्जरीज कार, 25 लाख 30 लाख 35 लाख की कार। तो 5,000 सुपर लग्जरीज कार का मालिक है ये शख्स, 5,000 सुपर लग्जरीज, मतलब 5,000 BMWs, Audis और Jaguars आपके घर के सामने खड़ी, अनइमेजिनेबल। गाड़ी पार्क करने की जगह कितनी लगती, तो उतने तो घोड़े अस्तबल होंगे, पालने वाले होंगे, संभालने वाले होंगे, घास उगती होंगी उनके लिए, खिलाना पिलाना होता होगा, मालिश होती घोड़ों की, अरबी घोड़ों को मालिश वगैरह ये जंग के लिए काम आते, बहुत मजबूत घोड़े होते हैं, पीछे नहीं हटते जंग के मैदान में, याद रखिए बहुत मजबूत नस्ल, बहुत उनको मेहनत करना पड़ती है। तो जब और एक एक घोड़े को एक एक आदमी लाड़ प्यार से रखता है, आपको मालूम ये घोड़े आसानी से आपके काबू में नहीं आते, इनसे बड़ी मोहब्बत और ताल्लुक जोड़ना पड़ता है जो साथ रहता है। इसलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसके पास घोड़ा होता उसको डबल हिस्सा देते जंग में, जो माली गनीमत आता उसका, एक उसके लिए एक उसके घोड़े के लिए, समझ रहे आप? तो 5,000 अरबी घोड़ों के मालिक है, दोनों हाथ से खर्च करते हैं, पूरे घोड़े खर्च कर दिए अल्लाह के राह में, पूरी बकरियां खर्च कर दी, सुभान अल्लाह। क्यों? हमारे लिए तो पागलपन की हद तक वाकया दिख रहे, अरे कैसा हो सकता है यार, एक आदमी ऐसा, एक सेंसिबल आदमी कैसा कर सकता है? लेकिन वो सबसे सेंसिबल लोग थे, वो जानते थे ये अरबी घोड़ों का बदला क्या मिलने वाला है, ये बकरियों का बदला क्या मिलने वाला है, ये जमीन माल और दौलत का बदला क्या मिलने वाला है। आज हमारा दिल तो अपने एक औरत का वाकया लीजिए, एक औरत से दूसरी औरत शक्कर या नमक मांगती पड़ोसी तो 10 ताने देके बोलती है, रोज आ जाते मुंह दिखा के आ जाते, क्या सोच के आ जाते, फला करके आ जाते, अरे दे दो ना इससे ज्यादा खुशी क्या बात है, ये नमक या ये शक्कर हो सकता है मगफरत का जरिया बन जाए, मे भी उसको चक्कर आ रहे हो, वो उसका शुगर डाउन हो गया हो, वो शक्कर हो सकता था उसके लिए ली हो, आपको नहीं पता वो क्यों मांगे, जरूरी नहीं चाय के लिए मांगे, एनीथिंग हो सकता है, उसका बच्चा जिद करो कि आपके घर की शक्कर होना उसको, मे भी अरे ले लो खूब, सबसे अच्छा गुमान रखते हुए कर दीजिए ना, क्यों सोचने का ज्यादा इसके अंदर, और क्या बहुत सारे पैसे लगने वाले उसको,
नमक मांग रहे थे, दे दो ORS बना रही होंगी घर में, हो सकता है किसी का पेट खराब होगा, चक्कर आ गए होंगे, नमक और लगता होगा, दे दो ना, क्या जा रहा, माउन है ना, छोटी सी चीज बगैर आर के मांगने वाली, तो माउन देने वाला, माउन ना रोकने वालों को तो अल्लाह ने क़यामत का इनकार करने वाला कहा ना, वो यम नउन अल माउन, छोटी मोटी बरतने की चीज देते नहीं एक दूसरे को, दे दो ना, क्या जाता है, बगैर आर के मांगने वाली चीजें, काली की डब्बी चाहिए, माचिस चाहिए, लाइटर चाहिए ना, एक दूसरे को लगता है चूल्हा जलाने के लिए, नमक दे दो, थोड़ी शक्कर दे दो, बच्चा बहुत जिद कर रहा, थोड़ा फला दे देते क्या, बच्चा जिद कर रहा आपके घर में थोड़ा सा फला कर लूं, वो आपका झाड़ देखना चाह रहा, बकरी को हाथ लगाना चाह रहा, आपके आपकी गाड़ी पे थोड़ा सा, अब क्या होता है, आइए बैठो बैठो, समझ रहे, तो हम तो उसके लिए रेडी नहीं, साहबा ने सब कुछ कुर्बान कर दिया, वाकयात बहरहाल इतने सारे हैं जिसी को इंतहा, चूंकि वो आखिरत जानते थे। सात बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह बीमार पड़ गए, शदीद बीमार पड़ गए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदगी में कहा अल्लाह के रसूल मैं 100% सदका करना चाहता हूँ, पूरी माल होता तो कहा बहुत ज्यादा, कहा 50% कहा बहुत ज्यादा, कहा एक तिहाई 33.3% तो कहा यह भी ज्यादा लेकिन कर सकते हो, तो एक तिहाई पूरी माल होता खर्च करी सदके में, उसके बाद अच्छे हो गए। अच्छे होने के बाद आपने सदके को अपना मामूल बना दिया, लेकिन सदका देते हुए शर्म आती थी, किसी को देना, वो आ रहा मांगा गया, नौकर से कह दिया घर के पीछे खिड़की थी उसमें एक तश रख दो, उसके अंदर पैसे भरते जाना, जिसको चाहिए ले लेंगे, जितने चाहिए ले लेंगे, जब खाली हो जाता डाल दिया जाता, जिसको लेना आता लेके चला जाता, वो एक जमाना था जब लेने वाला भी बगैर मजबूरी के नहीं लेता था, तो वो डाल दिया करते थे, लोग आते थे लेके जाते थे, खत्म होता था फिर पैसे भर दिए जाते थे। आज तो ऐसा पानी भी नहीं हो सकता हमारे पास, वो तो पैसों की बात कर रहा हूँ, पानी भी हम ऐसा रख सकते तज भर के कि कोई ले ले पीने को, अगर होना हो उसमें भी हम नजर रखेंगे कौन पीता है पीने वाला, सब हमारे मसाए, क्योंकि हमको उसका बदला नहीं पता क्या मिलने वाला है, बदला नहीं पता, उनको पता था इसका बदला क्या है, तो बोलते थे दो, इसलिए कि जो दिया वही मिलने वाला है, हमको लगता जो बचा वही मिलने वाला है, जबकि जो गया जो खर्च हुआ वो मिलने वाला है आपको पलट कर, जो बचा वो तो वारिसों का है, पता नहीं क्या करेंगे, सही इस्तेमाल करेंगे नहीं करेंगे, और करेंगे भी तो सोचता गाली देके करेंगे, बाप ने क्या फायदा उठा, देखो मैं ऐश कर रहा सही, मेरे बाप का इतना था मेरे को नहीं मालूम, देखो मैं बताता कैसा खर्च होता है, ये हमारी बहरहाल हालत है, इसको समझने की बहरहाल जरूरत है। ठीक, तो इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह का दुनिया के ताल्लुक से एक कौल है, वो फरमाते हैं कि जो जब अपने ज़माने के जो बाज़ लोगों को उन्होंने दुनिया पर झपटते हुए देखा, उसको हासिल करने की कोशिश करते हुए देखा, तो फरमाया और कहा क्या ये लोग यौम हिसाब पर ईमान रखने वाले, हरगिज़ नहीं, क्या ये आखिरत पर ईमान रखने वाले लोग हैं जो दुनिया के पीछे भागते हैं, उन्होंने कहा हरगिज़ नहीं, रोज़ जजा के मालिक की कसम ये तो इसको झुटला रहे हैं, इनके आमाल इसको झुटला रहे हैं, आज ज़मीन दौलत जायदाद किस तरह से हम कमा रहे वो भी तो सोचें, दूसरों के गले काट काट कर, दूसरों के जेबें काट काट कर, दूसरों का हलाल माल को अपने नफ्स पर, उनके हलाल माल को अपनी नफ्स पर हराम तरीके से हलाल करके कर रहे ही नहीं कर रहे, देखिए आप, किराए घर में रहे बस गए, किराए की दुकान में रहे कब्जा कर लिया, लोगों से उधार ली कभी देने का वो नहीं, हाँ लोगों से पैर पड़ पड़ के पैसा लिया और बाद में जो आँख दिखा कर कह रहे अब क्या करते कर लो, दुनिया में हम जीते, हम मुकम्मल तौर से दुनिया की जिंदगी जी रहे हैं, बहुत कीना तकब्बुर हसद जो दिल में आ गया आप देख सकते हैं। अब दुनिया की जो मोहब्बत होती है उसकी अलामतें क्या है याद रखिए, दुनिया की मोहब्बत की अलामत में से एक अलामत यह है याद रखिए, वो है जाह व जलाल, अपने आप की बड़ाई, एक पहचान है, जो आदमी अपने आप की बड़ाई पसंद करता है दुनिया में वो आखिरत को खोने वाला है, और वो दुनिया की मोहब्बत की अलामत है। इसी तरह खुली शोहरत, जो आदमी चाहता है उसकी शोहरत हो उसका नाम हो, देखिए लोग किसी से मोहब्बत करके उसका नाम हो ये अलग चीज़ है, अंबिया अलैहिस्सलाम का सब ज्यादा दुनिया में नाम इसलिए कि हम लोग उनसे मोहब्बत करते हैं, उन्होंने दुनिया के लिए करके गया, सहाबा का वो अलग बात है, लेकिन क्या उन्होंने चाहा नहीं, ये मसला है। तो जहां वो जलाल याद रखिए, इसी तरह खुली शोहरत को पसंद करना, इसी तरह झूठी इज्जत की तलाश करते रहना, आज हमें से हर शख्स झूठी इज्जत तलाश कर रहा है, शायद मेरे मोबाइल फोन की वजह से मुझे इज्जत मिल जाए, शायद मेरे अच्छे कपड़े और ब्रांडेड टैग्स की वजह से मुझे इज्जत मिल जाए, शायद मेरे सूट और बूट की वजह से मुझे इज्जत मिल जाए, शायद मेरा चश्मे का फ्रेम बताए कि मैं क्या स्टेटस का मिलूं, शायद मेरी घड़ी बता दे कि मैं किस स्टेटस का मिलूं, शायद जिस गाड़ी में आता हूं वो बता दे, शायद जिसके साथ चलते हुए आता हूं बताए कि मैं किस अहमियत का मिलूं, हम लोग यही ढूंढ रहे हैं, आप यही ढूंढ रहे हैं। आज देखिए आप ये दौर के अंदर किसी की अच्छी गाड़ी देखी फोटो खींच रहा जैसा उसकी गाड़ी, उससे उसको शोहरत मिलती है, अच्छे खाने टेबल पर दिख के बैठ गए फोटो लेके भेज दिया, वो खाने बता रहे कि इसका स्टेटस क्या है, तो हम जाह और जलाल झूठी इज्जत और शोहरत के भूखे लोग हो चुके हैं, मुकम्मल तौर से भूखे हैं। कोई एक सेलिब्रिटी को आने दीजिए, कोई एक शख्स जो मारूफ और मशहूर है, मक्खियों के उसके अतराफ खड़े होते इसलिए कि फोटो में आ जाए, तो कलेक्टर को मेमोरेंडम देना, लेकिन हर आदमी अपनी मुंडी घुसाना चाहता है उसके अंदर, इशू वो नहीं है कि कलेक्टर देखे, इशू वो है कि कैमरा देखे, फिर पता चले कि
मैं इन इन लोगों के साथ रहता हूं, मैं इन इन चीजों का हामिल। मसला याद रखिए, वो अमल का नहीं, मसला वो नियत का। मैं बताऊं, नियत का मसला है, समझ रहे हैं आप। हर आदमी झूठी इज्जत के उसमें तो आरजी जाहो जलाल, खुली शोहरत का पसंद करना, ठीक है, और उसकी उसकी तलाश करना, इसी तरह से जो है माल जमा करने में हर मुमकिन कोशिश करना, ये याद रखिए अलामतें हैं कुछ, जिससे पहचाना जाता है कि आदमी दुनिया की जिंदगी को सब कुछ बना चुका है, आखिरत का सौदा कर चुका है। और आज अल्लाह रहम करे, हम में से अक्सर लोग ऐसे नजर आ रहे हैं, हम खुद उसके अंदर शामिल हैं। अब हुब्बे दुनिया के जो नताइज क्या होते हैं, दुनिया से मोहब्बत का नतीजा क्या होता है, वो भी सुन लें। दुनिया से मोहब्बत का नतीजा ये होता है, याद रखिए, कि दुनिया से मोहब्बत करने से दुनिया हम पर गालिब आ जाती है। जब दुनिया हम पर, याद रखिए, गालिब आ जाती है, तो हमारी नफ्स अम्मारा, जो बुरी नफ्स है, वो हम पर गालिब आ जाती है और हमको ख्वाहिशात की बुनियाद पर जिंदगी गुजारने पर मजबूर करती है, वो हमको बुराई और फहाशी का हुक्म देती है और हम पर गालिब आ जाती है। नफ्स अम्मारा गालिब आके ख्वाहिशात का, मुनकरात का, बुराई का हमें जो हुक्म देना शुरू कर देती है, याद रखिए। इसी तरह हम फिर इसके बाद बुराई के सारे वो रास्ते इख्तियार करना शुरू कर देते हैं, गो उसका तरीक़ेकार चाहे सैटेलाइट चैनल के थ्रू हो या जो उसका तरीका इंटरनेट के जरिए हो, उन तमाम बुराइयों की तरफ हम जाना शुरू कर देते हैं। अच्छाइयों को हुक्म देना छूट जाता है, बुराइयों का हुक्म देने लग जाते हैं, बुराइयों में हम डूब जाते हैं, उसी में हम मुलविस हो जाते हैं, याद रखिए। और हम जिनाकारी इंसानियत में आम हो जाती है, हर बुराई इंसान में आम होना शुरू हो जाती है। ये जो है दुनिया के मोहब्बत का नतीजा है कि हमारे जिंदगियों में गुनाह बस जाते हैं और परमानेंट पार्ट बन जाते हैं हमारे लाइफ का, जो हो चुका है। आज हम में से ऐसे कितने जो फराइज अदा नहीं करते, यही तो सबसे बड़ा गुनाह है, बाकी गुनाहों को तो बाद में गिनाएंगे ना। गुनाहों में सिर्फ गुनाह नहीं, नेकियों को छोड़ना, फराइज को छोड़ना, ये सबसे बड़ा गुनाह है, कबीरा है ये तो। तरले से छोड़ना, तो ये भी गया जो नेकी कर सकते, और गुनाह क्या है, जिना, चोरी, चकारी, झूठ बोलना, गीबत, बहुतान, इसी तरह जो आप देखिए बुराई का एक दूसरे को हुक्म देना, अच्छाई से एक दूसरे को रोकना, इसी तरह सब कुछ, याद रखिए, कत्ल, गारतगिरी, सारे गुनाहों की वजह ये आखिरत का ईमान कमजोर होना और दुनिया से मोहब्बत बढ़ने का नतीजा है। दुनिया से मोहब्बत को मुझे और आपको कहीं ना कहीं बहुत जबरदस्त अंदाज से घटाने की जरूरत है, याद रखिए। ये ना हुआ तो ये हम पर, मैंने कहा ना, गालिब हो जाती है दुनिया की। अगर आप ऊपर सवार ना हो, जैसे कि एक जानवर पर आप सवारी करते हैं अपनी सवारी पर, तो ये आप पे सवार हो जाती है और फिर आपको वहां ले जाती है जिसके लिए आप बनाए नहीं गए, वो जहन्नुम है, इसके ऊपर आपको सवार होना है। ये दुनिया, याद रखी दुनिया। और मैं कहता हूं आज मुसलमानों में एक बुत है जो बड़ा मशहूर है, एक बुत है जिसकी हम सब पूजा करते हैं, इबादत करते हैं, अल्लाह पर रहम करें, माफ करें, जो सब इबादत करें, लेकिन वो दिखता नहीं, उसकी खसूसियत ये, किसी से भी कहो मुसलमान बुत की इबादत तो यकीन नहीं करेंगे ना, किसी आइडल की वर्शिप करते हैं मुसलमान, लेकिन हम करते हैं। वो बुत है जो आज की दुनिया का बुत है, जो दुनिया परस्ती की अलामत है, जो दुनिया ने बनाया है, वो दुनिया है। और वो बुत क्या है मालूम आपको, वो बुत है लोग क्या कहेंगे, ये सबसे बड़ा बुत है जिसकी हम सब इबादत करते हैं आज। लोग क्या कहेंगे, शादी ऐसी क्यों की, लोग क्या कहेंगे, कपड़े ऐसे क्यों पहने, लोग क्या कहेंगे, गाड़ी ऐसी क्यों ली, लोग क्या कहेंगे, घर ऐसा क्यों बनाया, लोग क्या कहते अगर मैं ये नहीं करता तो, ठीक है, सदका तो खैरत ऐसे क्यों देते हो, लोग क्या कहेंगे अगर ऐसा ना दिया तो, तमाम काम रब क्या कहेगा, शरीयत क्या कहती है नहीं, लोग क्या कहेंगे, ये खुद एक बुत है, ये हवा अपनी ख्वाहिशात की इबादत है, लोग क्या कहेंगे, ये बुत की इबादत हम सब करें, अल्लाह पर रहम करें, माफ करें, ये भी शिर्क की किस्म है। कुरान में अल्लाह ने कहा है नबी कि आपने उस शख्स को देखा जिसने अपनी हवा ख्वाहिशात को अपना रब बना दिया, ख्वाहिशात को रब बना दिया। आज दुनिया परस्ती ने हमारे ख्वाहिशात को अपना रब बना लिया हमने, इसलिए मैंने कहा ये ख्वाहिशात के ऊपर सवारी नहीं करोगे ना, ये आप पर सवारी करेंगे, दुनिया के नीचे नहीं दबाओगे ना, ये तुम पर गालिब आ जाएंगे। और आज हम पे दुनिया गालिब आ चुकी है, हर फैसले हमारे दुनिया के एतबार से होते, आखिरत के एतबार से नहीं होते, चाहे वो कपड़े खरीदने से लेकर लोगों से बातचीत करने से, लोगों से रिश्ते कायम करने का मामला हो, मेलजोल का मामला, उठने बैठने का मामला, तमाम चीज़ें दुनिया की बुनियाद पर होती, आखिरत की बुनियाद पर नहीं होती, सब दुनिया की बुनियाद पर, याद रखिए। तो इसके बड़े ख़तरनाक नतायज हैं, इससे नस्लें और तबकात बर्बाद हो जाते हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसी एक बात कुरान में बयान की, सूरह मरियम सूरह नंबर 19 आयत नंबर 59 में अल्लाह ने फरमाया का फ़खलफ़ मिन बादिहिम खल्फ़न अज़ाउ सलाता वत्तबउ शहवाति फ़सौफ़ यल्क़ून गय्या। अल्लाह फरमाता कहता है फिर इनके बाद ऐसे नाखलफ पैदा हुए, इनके बाद एक ऐसी नस्ल आई, अच्छे नेक लोगों के बाद एक ऐसी नस्ल ने जन्म लिया, ना खलफ पैदा हुए कि इन्होंने नमाज को जाया किया,
انہوں نے نماز کو ضائع کر دیا اور نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑ گئے. آج ہم میں سے اکثر نماز کو ضائع کرتے ہیں, نفسانی خواہشات کو پیچھے پڑے ہوئے. اللہ نے فرمایا کہ یہ ایسے غلف تھے, ایسے نااہل لوگ تھے جو آئے ان کے بعد جو ان سے پہلے نماز قائم کرتے تھے اور دنیا کے پیچھے شہوات کے پیچھے نہیں بھاگتے تھے, لیکن اس کے بعد ایک نسل آئی جو ایسے نااہل لوگ تھے, انہوں نے نمازوں کو ضائع کر دیا, نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑ گئے. پس وہ عنقریب غیا نامی جہنم کی ایک وادی میں پھینک دیا جائے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایک اچھی نسل کے بعد ایک بری نسل آئے, صحابہ تابعین تبع تابعین سلف صالحین کے بعد ہم جیسے نا خلف نا اہل لوگ آئے جنہوں نے نماز کو ضائع کیا, سب کچھ کیا اور پھر اللہ سے دعائیں کرتے ہیں, پھر دنیا میں حالات کی تبدیلی کی امید کرتے ہیں. توحید پر قائم ہونا یہ سب سے اول چیز ہے دنیا میں امن و امان کے لیے اور اپنی حفاظت کے لیے پہلا کام, کیونکہ جب بندہ توحید پر آتا ہے تو اپنی حفاظت کر لیتا ہے, یاد رکھیں, تمام قسم کے شر سے محفوظ ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد وہ فرائض کا قائم کرنا ہے جو دنیا میں امن و امان کو باقی رکھتا ہے. آج ہم نے سب برباد کر دیا اور پھر اللہ سے امید کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا وہ اپنی خواہشات کے پیچھے پڑ گئے. آج ہم میں سے ہر شخص اپنی خواہشات کے پیچھے, بتائیے ہمارے دنیا کے ایم خواہشات کی بنیاد پہ, دنیا کی آخرتی خواہشات کی بنیاد پہ نہیں ہے کہ میں ضرور مرنے سے پہلے کچھ نہ کچھ دین کے لیے کر جاؤں گا, کچھ نہ کچھ ایسا انسانیت کے لیے کر جاؤں گا کہ اس کا ثواب مجھے ملتا, نہ کسی کا پلان. مرنے سے پہلے ایک گھر میرا سینٹ سٹی کے بیچ میں, بس میری تو اتنی خواہش, خواہشات پوری پوری خواہشات دنیا کی. مرنے سے پہلے بس اپنے بچوں کو میں فور ویلر پہ گھومتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں, پھر آنکھ بند ہو جائے تو ہو جائے. خواہشات بھی دیکھیے پوری دنیا پرست. یعنی کہ مرنے سے پہلے میں امید کرتا ہوں میرے بچے توحید کے ساتھ ساتھ مکمل نمازی بن جائے, بس اللہ اس کے ساتھ میری آنکھ بند ہوگی, یہ دین پر قائم ہے. یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی موت کا وقت قریب ہے, موت کے قریب ہے, اپنے بیٹوں کو بلاتے اور کہتے ہیں بچوں میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ کیا ان کے بچے مشرک تھے؟ کیا ان کے بچے کافر تھے؟ نہیں. کیا پوچھ رہے ہیں لیکن, میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ وہ کہتے ہیں اے ہمارے والد, ہم آپ کے رب اور اسماعیل کے رب اور اسحاق کے رب اور ابراہیم کے رب ایک اللہ کی عبادت کریں گے آپ کے جانے کے بعد بھی. تو گویا والد کی موت کے وقت فکر بچوں کی توحید پر قائم رہنے کی ہے کہ کس کی کروں گے بیٹے میرے بعد؟ تو کہا ابراہیم کے رب, اسماعیل کے رب, اسحاق کے رب, جو اس کی عبادت کریں گے, اللہ کی عبادت کریں گے. اللہ نے واقعہ کیوں سنایا؟ یہودیوں کے لیے سنایا جو یہودی اللہ سے شرک کرتے تھے. تو کہا کیا تم موجود تھے جب یعقوب کے موت کا وقت آیا؟ یعقوب نے اپنے بچوں سے پوچھا اے میرے بچوں میرے بعد کس کی عبادت کرو گے تم؟ تو کہا ہم ابراہیم کے رب اور اسحاق کے اور اسماعیل کے رب کی کریں گے, وہ ایک اللہ ہے. یہودیوں کو سبق تھا, ہمارے لیے بھی سبق کہ باپ موت کے وقت توحید کی بات کر رہا ہے, باپ موت کے وقت حق کی بات کر رہا ہے, باپ موت کے وقت دین کے اوپر چلنے کی بات کر رہا تھا کہ آخرت میں کامیابی. ہم لوگوں کی خواہشات بھی سب دیکھیے ایسی ہے نا کچھ, تو تمہارے بچے دیکھ لیا, ان کے بچے دیکھ لوں تو بس آرام سے مر جاؤں. ارے تمہارے بچے دیکھ لیا یا نہ دیکھا ہو, میں آخرت کامیاب ہو جائے ایسی موت ہے اعمال پہ, بس ویسا مر جاؤں پھر کبھی بھی مروں میں. خواہشات صرف دنیا کی, دنیا پرستی کی ہے نا. عورتوں کی بھی خواہشات اسی طرح کی ہوتی, اتنے تولے مل جائے تو بس مر گئوں تو پھر کوئی مسئلہ نہیں, اتنا پہن لوں اوڑھ لوں کھا لوں تو کچھ نہیں, ایسی خوبصورت بھویں مل جائے تو پھر مر جاؤں تو چلیں گا, ایسے خوبصورت پوتے اور پوتیاں ہو جائے تو بس میں مر بھی گئی تو چلوں گا. بس کیا ہے یہ خواہشات؟ سب دنیا, پورے پوتے پوتیاں, خوبصورت مالدار, حسب سب کچھ ہو گیا اور آپ آخرت میں ناکام رہے تو کیا کریں گے ان کو, یہ کیا کام آئیں گے بتائیے؟ لیکن اوور آل ساری چیزیں یہی ہے کہ ہمیں دنیا چاہیے. تو دنیا کے جو ہے محبت کے نتائج یہ ہوتے ہیں, بہت خطرناک ہوتے ہیں. اور اس کی ہلاکت کیزیاں کیا ہوتی ہیں, اس کے نقصانات کیا ہوتے ہیں؟ پہلا نقصان یہ ہوتا ہے کہ امت اسلامیہ کمزور پڑ جاتی ہے. جب محبت دنیا کے دل میں آتی ہے امت اسلامیہ کمزور پڑ جاتی ہے. خالد بن ولید رضی اللہ عنہ خط لکھتے ہیں اور کہتے ہیں اے بادشاہ, اگر تم نے ہماری دعوت و تبلیغ کو ہمیں کرنے کی اجازت نہ دی, یا جو تمہاری سرحدوں کے اندر مسلمان ہوتے ہیں ان کو اسلام پر عمل کرنے کی اجازت نہ دی, تو میں ایک ایسی فوج کا سردار ہوں کہ جس میں میرے ساتھ ایسے لڑاکو لوگ ہیں کہ جن کو تم جتنا زندگی کو پسند نہیں کرتے ہوں, یہ اس سے زیادہ موت سے محبت کرنے والے لوگ ہیں. میں ان کو لے کے تم پر چڑھائی کر دوں گا اور پھر جو نقصان ہوں گا یہ تمہاری غلطی کا نتیجہ ہوں گا. وہ لوگ مرنے کو جینے سے زیادہ پسند کرتے تھے, مطلب آخرت کی زندگی, یہ نہیں کہ وہ جا کے مرنا ان کو محبوب تھا, آخرت کی زندگی چونکہ معلوم تھا ملنے والی, دنیا کی ترجیح نہیں دیتے تھے. تو یاد رکھیے
امت اسلامیہ کمزور پڑ جاتی جب دنیا کی محبت دل میں آ جاتی ہے. دوسرا, ذلت ہمارا جو ہے مقدر بن جاتی ہے, ہم ذلیل ہوتے ہیں دنیا کے اندر. تیسرا, رسوائی ہر طرف ہم کو ملتی ہے جو کہ آج ہم دیکھ رہے ہیں. چوتھا, اختلافات ہم میں عام ہو جاتے ہیں. چلیے دنیا کے ملا, ہم خود اختلاف میں پڑ جاتے ہیں, انتشار میں پڑ جاتے ہیں, تنازعات میں پڑ جاتے ہیں, جھگڑے ہم میں عام ہو جاتے ہیں. یہ کس کا نتیجہ ہے؟ دنیا سے محبت کا نتیجہ آتا ہے تو جھگڑے عام ہو جاتے ہیں. اسی طرح جو ہے دشمن دین, اسلام کے دشمن ہم کو کنٹرول کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ پانچ چھ جو برے نتائج نکلتے ہیں. اس کے علاوہ بھی کئی ہیں. انڈیویجول, یہ تو میں نے سوشل بتا دیا, سماجی کیا نقصان ہوتا ہے. انڈیویجول کیا ہوتا ہے؟ دنیا برباد ہو جاتی ہے اور آخرت ہی برباد ہو جاتی ہے, اور کیا بولوں اس سے زیادہ. یہ سارے نتائج نکلتے ہیں جب ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں. آئیے ایک حدیث سنیے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا. ابو داؤد کی روایت ہے, آپ نے فرمایا کہا, جب تم خرید و فروخت کو جو ہے ممنوع انداز سے کرو گے, بے آئینہ خرید و فروخت کو ممنوع انداز سے, سود کو عام کر لو گے, بے آئینہ کرو گے, اختیار کر لو گے, اور بیل گائے کی دم پکڑ لو گے, مطلب تم کھیتی باڑی میں لگ جاؤ گے, ٹھیک ہے, اور زراعت اور باغبانی مطلب دنیا میں اپنے دل کو لگا لو گے, مطلب کھیتی باڑی کرنا, جانور کو ہل جوتنا ہی جائز ہے, لیکن اسی کو مقصد بنا لو گے جب کھیتی باڑی کو اور دنیا میں دل لگا لو گے, اور اللہ کی راہ میں کوششیں کرنا جہاد کو ترک کر بیٹھو گے, تو اللہ تم پر ایسی ذلت اور رسوائی مسلط کر دے گا کہ جسے اس وقت تک زائل نہیں کیا تھا, ہٹایا نہیں جا سکتا جب تک کہ تم اپنے دین کی طرف واپس نہ لوٹاؤ. اللہ تم کو ذلیل کر دے گا جب تم کھیتی باڑی میں لگ جاؤ گے, زراعت میں لگ جاؤ گے, دنیا کو سب کچھ سمجھو گے, آخرت کو ترجیح نہیں دوں گے, دنیا کو ترجیح دوں گے, اللہ تم کو ذلیل کر دے گا, مسلط کر دے گا, تم اللہ کے راہ میں کوشش اور جہاد چھوڑ دو گے, تب تک تم دین پر واپس نہیں آؤ گے, تمہاری کایا پلٹنے والی نہیں ہے. یہ نقصان ہے. دوسری حدیث سنیے, کیا ہوتا ہے اس کا نتیجہ دنیا کی محبت کا. حدیث مسند احمد کی, آپ نے فرمایا, قریب ہے کہ چاروں طرف سے مختلف قومیں تم پر ٹوٹ پڑیں گی جس طرح سے بھوکے لوگ کھانے کے برتن پر ٹوٹ پڑتے ہیں. قریب ہے کہ سب طرف سے چاروں طرف سے قومیں تم پر ٹوٹ پڑیں گی جیسے بھوکے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں, جھپٹے جھپٹ پڑیں گے. صحابہ رضی اللہ عنہم نے کہتے ہیں, ہم نے عرض کیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا اس وقت مسلمان تھوڑے ہوں گے جو ایسا ان کے ساتھ سلوک ہوں گے کہ قومیں ٹوٹ پڑیں گی, تھوڑے ہوں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نہیں, بلکہ مسلمانوں کی تعداد بہت زیادہ ہوں گی, لیکن ان کی حیثیت اس جھاگ کی سی ہوں گی جو سیلاب کے پانی پر ہوتا ہے. جھاگ سمجھتے ہیں, سیلاب آتا ہے سمندر کا پانی, جھاگ لاتا ہے, جھاگ چھوڑ دیتا ہے, چلا جاتا ہے, بعد میں جھاگ بلبلے پھوٹ جاتے ہیں اور ختم ہو جاتا ہے. تعداد جھاگ کے جیسی ہوں گی جو بہت ہوں گی, لیکن حیثیت بھی جھاگ کے جیسی ہوں گی جو کچھ کام نہیں آتا ہے, پانی پر ہوتی ہے. دشمنوں کے دلوں میں ان کی حیبت ختم ہو چکی ہوں گی اور ان کے دل کمزوری میں مبتلا ہو چکے ہوں گے. ہم نے عرض کیا, کمزوری کیا ہے, اس سے کیا مراد ہے؟ کہا ان کے دلوں میں وہن آ جائے گا. وہن تو کہا, یہ وہن کیا کمزوری ہے؟ تو کہا, حب الدنیا و کراہیت الموت, دنیا کی محبت اور موت سے ڈر, اور موت کا ڈر خود دنیا کی محبت کی علامت ہے. حب الدنیا و کراہیت الموت, دنیا کی محبت اور موت سے جب ڈر آئے گا, چونکہ دنیا کی محبت جب آتی ہے تو موت سے ڈر خود پیدا ہوتا ہے, اس لیے کہ آدمی اسی میں جینا چاہتا ہے نا, اور جو مرتا ہے اس کو پتا آخرت کی زندگی, اس لیے مرنا چاہتا ہے, سمجھ رہا. تو کہا, یہ جب آ جائیں گا تو قومیں ٹوٹ پڑیں گی. تم آج تعداد کے اعتبار سے مسلمان یقیناً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے مقابلے میں کئیوں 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 درجے زیادہ ہے. اگر اس زمانے میں 2-2.5 لاکھ آبادی ہوں گی ٹوٹل مسلمانوں کی, تو آج بلینس میں کاؤنٹنگ ہو رہی, بلینس. لیکن آپ دیکھیں حیثیت کے اعتبار سے وہ تعداد میں کم تھے, لیکن دبدبہ اور زور کیا تھا. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کا اگر نام فارس پرشین امپائر میں بادشاہ کے سامنے کو خسرو کے سامنے لے لیتا, کوڑے لگواتا, چونکہ اس کی نعتوں کی نیندیں حرام ہو جاتی تھی. تو عمر انصاف کرنے والا انسان ہے, اور وہ ہماری زمینوں پہ ظلم ہوتا ہوا دیکھتا ہے, وہ یقیناً جو انصاف دلائیں گا قوموں کو, اور اس جب وہ آئیں گا تو ہماری حکومت حاصل سے دنیا چلے جائیں گے, بس یہی ان کو ڈرتا, سمجھ رہے آپ بات کو. تو آج ہماری حالت بھی ہے, تعداد کے اعتبار سے بہت زیادہ ہے, حیثیت کے اعتبار سے ہم کچھ بھی نہیں. یاد رکھیے, اللہ رب العزت قرآن فرماتا اور کہتا ہے سورہ نازیات آیت نمبر 37-41 میں, اللہ کہتا ہے, فَأَمَّا مَن تَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. اللہ فرماتا ہے, اور جس شخص نے سرکشی کی ہوگی اور دنیاوی زندگی کو ترجیح دی ہوگی, تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. مأوا, جہنم کی آگ اس کا ٹھکانہ ہے. دنیا کو ترجیح دینے والا جہنم میں جائیں گا. پھر فرمایا اور کہا, وَأَمَّا مَن خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. اور اللہ فرماتا ہے, فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. پھر اللہ فرماتا ہے, جہنم ہے, اور ہاں وہ شخص جو اپنے رب کے سامنے جواب دہی کے
کے لیے کھڑے ہونے سے ڈرا، رب کے سامنے کھڑا ہونے سے خوف کھایا اور اپنی نفس کو بری خواہشات سے روک لیا، تو اس کا ٹھکانہ جنت ہے۔ جس نے دنیا کو سب کچھ سمجھا، نفس کی خواہشات پہ چلا، جہنم میں جائیں گا۔ جس نے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا جواب دہی سے اور نفس پہ قابو پا لیا، خواہشات پہ نہیں چلا، وہ جنت میں جائیں گا۔ یہ کلیئر اللہ تعالیٰ کا اعلان ہے، یاد رکھیے۔ اور شیطان جاتا ہے ہم دنیا کی زندگی میں لگ جائیں۔ سورہ فاتحہ سورہ نمبر 35 آیت نمبر 5 میں اللہ نے فرمایا، فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور۔ اللہ نے فرمایا تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈال دے اور دھوکہ دینے والا تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے۔ دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈال دے اور دھوکہ دینے والا شیطان تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے۔ دنیا کے معاملے میں شیطان نے، آج اللہ ہم پہ رحم کرے، دنیا کی زندگی کے معاملے دھوکے میں ڈال دیا ہے، یاد رکھیے، ڈال دیا۔ ہم اس میں ڈوب چکے ہیں، اس کے دھوکے میں آ چکے ہیں۔ آگے آیت نمبر 6 میں فرمایا پھر اللہ تعالیٰ نے، تمہیں دنیا کی زندگی کہیں دھوکے میں نہ ڈال دے، شیطان جو سب سے بڑا دھوکے باز ہے کہیں تمہیں دھوکہ نہ دے دے۔ آگے فرمایا اور پھر کہا، ان الشیطان لکم عدو فاتخذوہ عدوا، شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے، اے لوگوں اس کو اپنا دشمن جانا۔ انما یدعو حزبہ لیکون من اصحاب السعیر، وہ اور اس کا ٹولا تو جانے والا ہے۔ کہا انما یدعو، وہ تو تمہیں بلاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما انما یدعو حزبہ، وہ تو تمہیں بلاتا ہے اور اپنے ٹولے کو بلاتا ہے، لیکن من اصحاب السعیر، تاکہ وہ دہکتی ہوئی آنکھ کا ایندھن بن جائے۔ تو شیطان کہیں دھوکے میں نہ ڈال دے، دنیا کی زندگی کہیں تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے۔ شیطان ہمیں دنیا کی زندگی کے معاملے میں دھوکے میں ڈال رہا ہے، اور میں یہ کہہ سکتا ہوں اللہ سے معافی مانگتے ہوئے کہ ہم دنیا کی زندگی میں دھوکے میں آ چکے ہیں، اپنا ریئل پرپز آف لائف بھول چکے ہیں۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، مجھے اور آپ کو اللہ نے اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا تھا۔ اللہ کی عبادت کے ساتھ نیکیاں کر کے جانا، یہ میرا اور آپ کا مقصد ہونا چاہیے، لیکن آج ہم اللہ کی عبادت بھی چھوڑ چکے ہیں اور پھر نیکیاں بھی چلے گئی ہمارے ہاتھ سے۔ واپس لوٹنے کی ضرورت ہے، ریالٹی کی طرف آنے کی ضرورت ہے، اپنی حیثیت اور اوقات کو پہچاننے کی ضرورت ہے، اور اس اوقات کو پہچان کر وہ اعمال کرنے کی ضرورت ہے جو دنیا بھی بنا دے گا انشاءاللہ اور آخرت بھی بنا دے گا۔ یہ بات یاد رکھیں، جس نے دنیا چاہی دنیا اس کو کبھی نہیں ملی، جس نے آخرت چاہی دنیا اس کے قدموں میں لوٹتی رہی۔ جس کی مثالیں میں آپ کو ایک نہیں ہزاروں دے سکتا ہوں، جس نے بھی ایسا کیا تب بھی اور آج بھی یاد رکھیں، جس نے آخرت کو مقصد بنایا دنیا ان کے قدموں میں آتی رہی اور جاتی رہی، اور جس نے مقصد دنیا کو بنا لیا وہ حاصل کرتے کرتے دنیا سے چلے گئے، دنیا ان کو نہیں ملی۔ لالچی لوگوں کی کئی مثالیں ہیں نا، ایک لالچی آیا ایک خزانے کے پاس گیا، تو وہ پہلے ایک لالچی پھنسا ہوا تھا، وہ بولا میرے سے لالچی آئیں گا دیں گے۔ دنیا خود مثالیں دے رہی ہے، دنیا لالچ تم کتنی کرو ہاتھ میں نہیں آنے والی، لیکن جب آخرت ایم بن جائے نا تو دنیا قدموں میں یوں ہی آ جاتی ہے، یاد رکھیے میرے بھائیوں۔ تو اللہ رب العزت جو ہے وارننگ دے رہا ہے شیطان کے تعلق سے، کہیں یہ جو ہمیں غفلت میں نہ ڈال دے، یاد رکھیے۔ اور کتنی قومیں تھیں جو دنیا میں کتنی ترقی کر گئی، کیسی ہلاک اور برباد ہوئی، اس کی مثالیں آپ دیکھ لیجیے۔ کتنی قومیں تھیں، عاد اور ثمود، جن کی طاقتیں ہم سے بہت زیادہ تھی، عاد کی طاقتیں بہت زیادہ تھی۔ اللہ نے کہا کہ رمضات العماد وہ ایسے بڑے بڑے کالمس بناتے تھے، مطلب ان کے جو محلات تھے جس پہ چھت ٹیکتے تھے، ایسے بڑے بڑے کہ لوگ دیکھ کے کالم کو تعجب کرتے تھے۔ آج بھی انسانی تعجب کا مرکز کیا ہوتا ہے ایک عمارت کے اندر، بڑے بڑے کالم تھے یار، کیسے بیم ڈالے تھے بڑے، مطلب کتنی ہیوی بلڈنگ ہے اس کے، آپ باٹم سے اس کے بیس سے انداز لگاتے تو سیم اللہ ان کی تعمیر کردہ اس کی، چونکہ وہ اتنے ہیوی ہیکل تھے، پہاڑوں کو تراش تراش کے گھر بناتے تھے۔ آپ کو ارم اور عاد اور ثمود کی بستیوں تک جانے کی ضرورت نہیں، اپنے اطراف بھی پہاڑوں میں گھر بنانے والے کئی بستیاں آئی اور گئی، کئی بستیاں کئی قومیں آئی اور گئی، آج کوئی نام و نشان نہیں ہے ان کا، جنہوں نے پہاڑ تراش تراش کے اپنی زندگیاں گزاری۔ کہاں گئے وہ، ہم سے مضبوط اور طاقتور تھے، ان کی پلاننگ ہم سے زیادہ اچھی تھی۔ ہماری بلڈنگیں کیا ہے، ہم نیچے سے اوپر جاتے ہو تو اوپر سے کاٹتے ہوئے نیچے تک پلاننگ کرتے ہوئے لاتے تھے، عمارت تو پتھر جب بنتا تو اوپر سے کاٹ کے نیچے تراشتے تھے، پلاننگ پوری الٹی ہوتی تھی، سوفسٹیکیشن اور زیادہ تھا، نیچے سے کالم ڈال کے چھت نہیں، چھت کو نیچے کالم بنانا ہے، بعد میں تراشنے میں یہ ہوتا ہے۔ پلاننگ دیکھیے آپ ان کا، ٹیکنیکس دیکھیے کیا کیا یوز کیے انہوں نے، صرف ہمارے اطراف کے نہیں، اس کے علاوہ بھی دنیا کے اندر۔ آپ ترکی کے اندر جائیے، کیپیڈوچیا نام کا ایک علاقہ ہے، وہاں لوگوں نے ایسی عمارتیں تعمیر کی کہ زمین کے نیچے 35-35 مالے نیچے تیار کی، زمین کے نیچے، اوپر کچھ بھی نہیں دیکھیں، صرف ہوا کے وہ نکلے وینٹس۔ کہاں گئی وہ قومیں جو اتنی بڑی پلاننگ کی تھی، اوپر سے نیچے جا رہی پلان کرتے ہوئے، ختم ہو گئی، سب ختم ہو گئی، ان کی طاقت، توانائی، صلاحیتیں، فن، ہنر، جس کو ہم تعجب کرتے ہیں آج بھی، ایسی عمارتیں جن کے پتھر دیکھ کر ہم بولتے چڑھایا کیسا ہوں گا، ہم نے عقلیں کام نہیں کرتی، دنگ رہ جاتی ہے، کیا انسان یہ بھی کر سکتا ہے، گزری ایسی قومیں میرے بھائیوں، کیا ہوا ان کا بتائیے، دنیا میں سب کچھ حاصل کیا، فرعون اور حامان کہاں ہیں، کہاں ہیں آج موجود، نہیں کوئی بھی نہیں ہے میرے بھائی،
दुनिया याद रखी, हमने कई मिसालें देखी, कौमें आई दुनिया कमाई और चले गई, कौमें आई दीन कमाया कामयाब हो गई, याद रखी, कौमें आई दीन के लिए कोशिश की, दुनिया भी मिली, दुनिया में भी कामयाबी आखिरत में भी कामयाबी, और कौमें आई दुनिया के लिए सब कुछ किया, आद और समूद, कौम यासीन, कौम तुब्बा, कौम आई का कुरान ने कई नाम लिए, पढ़ते जाइए बस, आए और गए, आए और गए, आए और गए, जिनका नाम नहीं लिया तारीख आज बता रही, ये भी थे और ये भी थे और ये भी थे, सबको देख लीजिए। तो दुनिया कमाने वाले यहाँ नहीं रहे मेरे भाई, फिरौन कारून इतना खजाना कमा के भी कुछ नहीं हुआ, फिरौन उस जमाने के सुपर पावर नंबर वन होने के बाद भी कुछ नहीं किया, नमरूद और शद्दाद जैसे बादशाह कहीं आए और दुनिया ने देखे और गए, क्या होता है उससे? तो क्या ये एग्जाम्पल्स हमारे लिए नमूना नहीं कि इनको देख के अपनी जिंदगी की इस्लाह करें, फिर हम भी वो गलती करना चाहते जो उन्होंने की? नहीं, तो अपनी जिंदगी को बदल के दुनिया से मोहब्बत छोड़िए, उतनी कीजिए जितनी जरूरत होती है, याद रखिए। और वो ये कि दुनिया दारुल अमल है, इसमें अमाल होते हैं, आखिरत के लिए तो उतनी मोहब्बत तो होना चाहिए उससे कि यहाँ अमाल कर ले, अल्लाह इस दुनिया को ऐसा बना दे, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार, अल्लाह दुनिया को भी खैर कर दे, आखिरत को भी खैर कर दे, जहन्नुम के अज़ाब से बचा, ना तो आप कर सकते, क्योंकि ये वसीला है आखिरत का, दुनिया वसीला है, इससे गुजर के ही आखिरत में कामयाबी मिल सकती है, तो इसको वैसा गुजारे जो शरीयत चाहती है, और उसके अंदर आपको पूरी इजाजत है इसके इस्तेमाल करने की, पूरी इजाजत है इसको कमाने की, पूरी इजाजत है इसमें मामलात करने की, पूरी इजाजत है इसको विरासत बनाने की, लेकिन वो सब शरीयत के मुताबिक हो। अगर ये छोड़ के हम सिर्फ विरासत बनाने के लिए, सिर्फ माल जमा करने के लिए, सिर्फ इसको कमाने के लिए रुकेंगे तो हम ये भी खो देंगे, क्योंकि मरते ही सब खत्म हो जाएगा, और वो भी खो देंगे जो मरने के बाद शुरू होता है। कहीं हम भी उन मुलहिद कौमों के जैसा जो अल्लाह का इनकार करती है उनकी ज़िंदगी ना गुजारने वाले बन जाएं, बल्कि हम तौहीद परस्त हैं, आखिरत पर ईमान रखते हैं, तो दुनिया की ज़िंदगी से छलके कि वाकई में ये कौम दुनिया छोड़कर आखिरत की तैयारी में लगी है। अल्लाह ने हमें ये हुक्म नहीं दिया, रसूल ने हमें ये तालीमात नहीं दी कि आप दुनिया को छोड़ के जंगलों में रहो, हमें तो जंगलों में नहीं बल्कि शहरों में आबादियों में रहने का हुक्म दिया गया, उतनी दुनिया लेने का हुक्म दिया गया जितनी दुनिया हमें ज़रूरत है, लेकिन दुनिया के लिए जियो मत, ऐश परस्ती के लिए जियो मत, ये कहा गया। इस्लाम वो दीन नहीं है जो बोल रहा दुनिया छोड़ के चले जाओ, नहीं, दुनिया में रहो, उतना जरूर कमाओ जितना तुम्हें जरूरत है, लेकिन इसी के लिए जिंदगी मत गुजारो, ऐश परस्ती के लिए सब कुछ ना करो मेरे भाइयों, बल्कि इसको उतना लो जितना मुसाफिर को जरूरत होती सफर करने के लिए, और चलते जाओ और चलते जाओ, और कमाओ और लगाते जाओ ताकि वहां मिलते जाए, कमाओ और इन्वेस्ट करते जाओ ताकि इन्वेस्टमेंट का रिटर्न मौत के बाद जैसी आंखें खुली खबर में मिलता जाए, रिवॉर्ड की शक्ल में, अच्छे अमाल को अच्छी खूबसूरत नौजवान की शक्ल में देखकर, आखिरत में अल्लाह के पास अच्छे जवाब देकर कि ये करके आया, और आखिरत में जन्नत लेकर याद रखी। वरना अगर एम दुनिया बना लिया, गाड़ी, शोहरत, बंगला, अच्छी औरत से शादी, बच्चे वगैरह, ये सब तो मिल ही जाएंगे, या हो सकता ना भी मिले, लेकिन आखिरत चली गई, और अगर एम वो आखिरत रहा तो इंशाल्लाह इस रास्ते में ये तमाम चीज़ें आती रहेंगी। आखिर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जो एक कौल है जो कुरान में अल्लाह ने बयान किया, सूरह अल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 185 में अल्लाह ने फरमाया, वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, और ये दुनिया की ज़िंदगी तो सिवाय धोखे के और कुछ भी नहीं। दुनिया की ज़िंदगी, ये वर्ल्डली लाइफ इज़ अ डिसेप्शन, दुनिया की ज़िंदगी एक धोखा है, डिसेप्शन है, धोखा है। जैसे कि आप रास्ते में चलते हैं, सफ़र में हैं, रेगिस्तान से गुजरते हैं, या एक धूप वाले मौसम में सड़क से जाते हैं और सामने आपको रास्ते पर पानी नज़र आता है, मिराज मिराज पानी नज़र आता है, वो पानी नहीं होता है। जब इंसान वहाँ पहुँचता है फिर सड़क जैसी की वैसी होती है। रेगिस्तान में भी ये होता है, जब आदमी चलता है तो एक ऐसा नज़र आता है पानी है, समझ रहे, वो धूप से और धूप के रिफ्लेक्शन से एक अक्स बनता है। सड़क पर भी आपको गर्मियों के मौसम पानी जैसा दिखेगा, तो एक प्यासा अगर उसको पानी समझ के चलता रहे, कभी भी बढ़ते रहेगा, प्यास बढ़ती रहेंगी, मौत आ जाएंगी, पानी तक नहीं पहुँचता है। बस दुनिया यही, चलते रहो आप, डिसेप्शन है, धोखा है, मिराज, बस देखो अरे पानी आगे बढ़े फिर खत्म, अरे आगे पानी फिर आगे बढ़े खत्म, इसका कोई एंड नहीं। आप आखिरत को एंड बना लीजिए, मतलब ये बीच के रास्ते सब छोड़ दीजिए, क्या है आखिरत एम हो तो ये सब अटेन हो जाता है। एम बड़ा कीजिए, मकसद को पहचानिए, दुनिया की ज़िंदगी धोखा है मेरे भाइयों, धोखा है ये धोखा रिश्तेदारों से मिल सकता है, ये धोखा शैतान दे रहा है, ये धोखा पूरा ज़माना देंगे आपको। हमें इससे गुजरते हुए अपने आप को कामयाब करना है, हमें इसमें उलझ कर, इसमें फंस कर, इसमें अटक कर अपनी आखिरत को बर्बाद नहीं करना है, हमें इसको छोड़ना है, इसको तर्क करना है। आम जवाब ने कहा तो इसको तलाक दे देना है, याद रखिए तलाक का माना होता हमेशा के लिए इस तख्त, इससे इतनी दूरी इख्तियार करना है, इतनी दूरी इख्तियार करना है। तो ये इसकी खसूसियत है, ये आपको उतनी शिद्दत से आकर मिलेंगी फिर, क्योंकि आपका एम बहुत बड़ा है, एम बहुत बड़ा है। सहाबा इसकी जीती जागती मिसाल थी,
एम बहुत बड़ा था, दुनिया को छोड़ दिया, ऐसी खदमत में आई, ऐसी खदमत में आई कि किसी जमाने में कैसर जो ताज पहनता था उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह उनके जमाने में, जब आप मदीने गलियों से गुजरने लगे तो बच्चे ताज को पैर से मार रहे थे। उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह खड़े हुए देखा और कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच कहा था, सच कहा था। एक जमाना आएगा कैसर और खिसरा के ये जो महलात है इसमें तुम हुकूमत करोगे, है ना। याद है आपको वो जंगी खंदक जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक पत्थर आया, सहाबा ने कहा अल्लाह के रसूल उसको तोड़ नहीं पा रहे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको एक कुदाल मारी और सफेद रोशनी आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मैंने जो है खुसरो के जो है महलात को देखा है। फिर एक मारी लाल रोशनी निकली तो कहा मैंने कैसर के जो है महलात, मतलब बेजेंटीन एम्पायर के महलात। मुनाफिकीन के सरदार अब्दुल्ला बिन उबै ने कहा कि यहाँ भूख से पत्थर बांधे हुए और इस नबी को नौजबिल्लाई शोशा छोट रहा कि इसको फारस के महलात दिख रहे और बजंती रूमी महलात दिख रहे। तो उमर इब्ने खत्ताब कह रहे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सच कहा था, है ना, कि बच्चे गली के अंदर उसके ताज से खेल रहे, पैरों से लुड़का रहे उसके ताज को। ये जमाना भी देखा लोगों ने, जब दुनिया को छोड़ दिया तो ऐसे कदमों में आई हो कि जिसको सर पे रखने के लिए लाखों लोगों का खून चूसा जाता था उसको पैरों से जो मारकर मदीने की गली के बच्चे खेल रहे। आई ना, मैं बताना चाह रहा हूं दुनिया आई, ऐसी भी आई, ऐसी भी आई, ऐसी भी आई कि वो ताज जो सर पे पहनने के लिए लोग तरसते थे उनको पैरों में खेला गया, ऐसी आई। और जब इसी के लिए हमने सब कुछ किया तो ताज तो दूर की बात है, नकली ताज भी नहीं दिखा हमको आज तक। जब इसी के लिए हमने जिंदगी लगा दी, जिन्होंने आखिरत के लिए लगाई तो ये कदमों में आई उनकी मालदा, और जिन्होंने इसी के लिए सब कुछ किया ये तो कभी हासिल नहीं कर पाए, आखिरत का ताज चले गया हाथ से, आखिरत की कामयाबी और जन्नत चले गई हाथ से। तो दुनिया कहीं उलझा ना ले, दुनिया कहीं फंसा ना ले, इसको छोड़िए, इसकी रंगीनियों को छोड़िए, माल दौलत को छोड़िए, बीवी बच्चों को छोड़िए, आखिरत पे कॉन्सेंट्रेट कीजिए, सब मिलेगा हमको। यकीन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बीवी बच्चों ख्याल मत रखिए, जॉब मत कीजिए काम, मैं कह रहा हूँ ये तमाम चीज़ें वसीला है, इनको उतना इस्तेमाल कीजिए जितनी ज़रूरत है। ऐसा ना हो कि हमारी बीवी ये कहे हमसे कि भाई तुम हराम कारी करो इसलिए कि मुझे फलां चाहिए और आप उसके लिए करें। ऐसा ना हो कि हमारे बच्चे के अब्बू उनके बच्चे ये करते हमको ये चाहिए और आप हराम कार्य करें। ऐसा ना हो कि हमारे रिश्तेदार, मैं ये माने में कहना चाह रहा हूँ, वरना ये लोग तो वो है जो आपको अच्छाई का हुक्म देंगे, बुराई से रोकने वाले बन सकते हैं। तो हमें दुनिया को उतना लेना है जितनी ज़रूरत है, आगे बढ़ना है, एम आखिरत है, दुनिया में उलझ के आखिरत को ख़राब नहीं करना है, दुनिया की नियमतों का खूब फ़ायदा उठाइए, खूब फ़ायदा उठाइए, खूब फ़ायदा उठाइए, हकीकी फ़ायदा उठाइए, यहाँ के लिए भी और वहाँ के लिए भी उठाइए, और अपनी दुनिया को वसीला बना के दुनिया भी बना लीजिए इंशाल्लाह और आखिरत भी हम बनाएं। इसी पे अपनी बात को मैं ख़त्म करूँगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ कि अल्लाह सुब्हान तआला हम तमाम को इस दुनिया की उलझन व आफतों मुसीबतों परेशानियों से इसमें फंसने से हमारी हिफाजत फरमाए, हम तमाम को अपनी ज़िंदगी का हकीकी मकसद अल्लाह हमें हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हम तमाम को हम दुनिया में जो मकसद से तूने भेजा इबादत उस मकसद में कामयाब हमें कर, अल्लाह हमें आखिरत के अंदर जन्नत अता कर और हमें जो जहन्नुम की आँख से जो हमारी हिफाजत कर। जब तक अल्लाह हमें जिंदा रख, ईमान और इस्लाम पर जिंदा रख और खात्मा हमारा ईमान पर हो। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अल मुरसलीन व अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।